لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. کیسے ہیں پیارے پیارے اہل القرآن؟ الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ. اللہ کا اتنا ہم پہ کرم ہے, اتنی رحمت ہے کہ ہم پھر جاگے صبح اور ہم زندہ رہے اور ہم پھر اس کے حضور حاضر ہوئے. اللہ کا نام لیتے ہوئے آئیے آج کی محفل کا آغاز کرتے ہیں. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, ربی زدنا علما, ربی زدنا علما, ربی زدنا علما, اللہم فقہنا فی الدین, اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اللہم نفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما, اللہم علہمنی رشدی وعائزنی من شر نفسی, ربی یسر ولا تیسر وتمم بالخیر, آمین یا رب العالمین. آج ہم اللہ کے کرم سے, اللہ کی بہت رحمت سے 15th پارے کا آغاز کریں گے, جس کا نام ہے سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات. اس پارے میں بہت سے معجزات کا ذکر ہے, ایسی باتوں کا ذکر ہے جس کو پڑھ کے جان کے بہت سے وہ لوگ جن کا ایمان ابھی مستحکم نہیں ہوتا, جو یہ نہیں جانتے کہ اللہ کی ذات کتنی سپریم ہے, ان کے ذہن میں بہت سے شبہات آ سکتے ہیں. اور آج کل سو کالڈ ماڈرن ورلڈ میں, سو کالڈ علم والے زمانے میں, جب ہم بہت سی سائنسی چیزوں کو دیکھتے ہیں تو بہت سے ایسے پوائنٹس اس بارے سے اٹھائے گئے ہیں کہ کیسے پاسبل ہے, یہ کیسے ہو گیا, یہ کیوں ہو گیا, یہ پاسبلٹیز ہیں ہیومنلی. تو اللہ سبحان و تعالیٰ کی ذات پہ دل کرتا ہے بندہ واری واری جائے, اس کے صدقے جائے کہ ہر پارے کا آغاز اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی کر دیا, تم فکر مت کرو, پاک ہے وہ ذات, who can do whatever he wants. اب بار بار اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں کیا کہا, میں صرف کہوں گا کن اور وہ ہو جائے گا. تو کیا کچھ بھی مشکل ہے اگر ہم ایمان رکھتے ہیں, اگر ہم مسلمان ہیں, اگر ہم اللہ سے کنیکٹڈ ہیں, تو یہ پوری 100% یقین رکھیں کہ اللہ کے لیے کوئی امپاسبلٹیز نہیں ہے. کیونکہ امپاسبل ورڈ خود ہی کہتا ہے آئی ایم پاسبل, اس کے اندر یہ آئی ایم پاسبل, دیر از نتھنگ امپاسبل فار اللہ سبحان و تعالیٰ. تو جب اللہ سے مانگے بے تحاشا مانگے, کیونکہ وہ سپریم پاور, وہ کنگ ہے. کنگ سے کیسے مانگتے ہیں کہ مجھے یہ بھی دے دو, وہ بھی دے دو, وہ بھی دے دو, وہ بھی دے دو, شرم بھی نہیں آتی, کیونکہ اس کے پاس تو بے تحاشا ہے, کبھی نہ شرمائے. اور اللہ کیا کر سکتا ہے, اس بات پہ کبھی بھی گمان نہ کریں کہ یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ پاک ہے وہ ذات جو سب کچھ کر سکتی ہے. پہلی ہی آیت میں اسراء کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. آغاز ہوتا ہے سورہ بنی اسرائیل, ٹھیک ہے. اب اسراء کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پہ گئے تھے, یہ ہم سب جانتے ہیں, اور مسلمانوں کا اس بات پہ پکا بلیو ہے کہ وہ گئے تھے, اور گئے تھے اور واپس آ گئے تھے, اور ان کے گھر کی کنڈی جو تھی وہ اس وقت ہل رہی تھی. تو یہ کیسے ہوا, یہ کیوں ہوا, اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ بہت سی چیزیں جب آپ ایکسٹرا آرڈینری ان میں گھستے ہو تو وہ آپ کو شک میں مبتلا کر دیتی ہیں. تو ہمارا یقین کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا, اور وہ گئے تھے, انہوں نے ساتوں آسمان گئے تھے, وہ مسجد حرام سے بیت المقدس گئے تھے, اور وہاں پہ انہوں نے تمام انبیاء کو نماز پڑھائی تھی. تو ہمارا اس بات پہ یقین ہے. معراج کے متعلق ہی پہلی آیت ہے. سب سے پہلے یاد رکھیے گا کہ سفر معراج کو دو حصوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. ایک وہ سفر ہے
جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد حرام مکہ سے بیت المقدس فلسطین یروشلم کی طرف کیا تھا. یہ زمین کا سفر تھا, اس کو اسرا کہتے ہیں. دوسرا سفر وہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس سے آسمانوں کی طرف کیا تھا, اس کو معراج کہتے ہیں. تو جو معراج کا واقعہ ہے یہ دو چیزوں میں ڈیوائڈڈ ہے, ایک زمینی سفر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مسجد حرام سے بیت المقدس تک کیا, اور دوسرا کون سا ہے جو بیت المقدس سے آسمان کی طرف کیا, ساتوں آسمان اور اوپر چلے گئے سدرۃ المنتہا کے پاس, وہ ہے معراج. ٹھیک ہے, پہلی آیت میں اگر ہم اس کا آغاز کرتے ہیں اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلاً, پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے خاص بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک سیر کروائی. کس کی بات ہو رہی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. پاک ہے اللہ جس نے پلک جھپکتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گیا. آج ہمارے ذہنوں میں یہ چیز پاسبلٹی نظر آتی ہے کیونکہ ہوائی جہاز ہیں, بہت سی چیزیں, لیکن اس زمانے کو امیجن کریں, نہیں ذہن تسلیم کر پاتا تھا. اور اس سفر کے بعد بہت سے سوالات بھی اٹھائے تھے لوگوں نے. تو اس بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے, اور پارے کا نام کا آغاز ہی سبحان اللہ زی سے ہوا ہے کہ لوگوں کو جو بات اب سنائی جا رہی ہے جس کو سن کے وہ کہیں گے دس از ناٹ پاسبل, تو پہلے سب سے پہلے بات کا اعتراف کر لو, یہ جان لو کہ پاک ہے اللہ جو کہ سب کچھ کر سکتا ہے. مسجد حرام سے مسجد اقصی فلسطین کی طرف لے کے گئے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, معراج کی رات میں نے اپنا قدم اس جگہ پر رکھے جہاں انبیاء نے رکھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سفر براق کے ذریعے کروایا گیا. یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت المقدس پہنچ گئے, وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کو نماز پڑھائی, جو اس بات کا ثبوت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام المرسلین ہیں. اللہ تعالیٰ نے پیچھے قرآن پاک میں یہ بتا دیا کہ ہم نے تمام رسولوں کو بعض پہ فضیلت دی, لیکن سب سے زیادہ فضیلت کس کی ہے؟ ہمارے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور وہ اس بات سے بھی ثابت ہوتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس میں تمام انبیاء کی امامت کرائی تھی, اس کے بعد وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سات آسمانوں کی سیر کروائی گئی تھی, سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا تھا, وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹس ملے تھے. سب سے بڑا گفٹ ملا تھا پانچ نمازوں کا تحفہ. وہ نمازیں جو ہمیں آج بھاری لگتی ہیں, دے آر ایکچولی اے گفٹ آف اللہ سبحان و تعالی ٹو دا امہ. اگر کوئی ہمیں گفٹ دیتا ہے تو کیا ہمیں بھاری لگتا ہے یا اچھا لگتا ہے؟ تو آج ہمیں بھاری کیوں لگتا ہے؟ کیونکہ ہمارا کنیکشن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہیں کہیں لوز ہو چکا ہوتا ہے. تو ہمیشہ جب نماز پڑھیں تو یاد رکھیں کہ یہ تو تحفہ ملا تھا مجھے, یہ تو اتنا پیارا تحفہ ہے جو مجھے میرے رب سے کنیکٹ کرتا ہے, اور میں اس کے سامنے ہوتی ہوں, وہ مجھے دیکھ رہا ہوتا ہے اور میں اس کو دیکھ رہی ہوتی ہوں, تو اٹ کین ناٹ بی اے برڈن آن اس. دوسرا تحفہ کیا ملا تھا؟ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات. تو ان کا بھرپور اہتمام کیا کریں, اگر ہو سکے تو سورہ بقرہ کی آخری دو آیات کو یاد کر لیں, کیونکہ وہ عرش کے خزانوں میں سے وہ خزانہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں دیا ہے. عقل مند بندہ وہ ہوتا ہے جو وہ چیزیں کرتا ہے جس میں تھوڑے ٹائم میں زیادہ فائدہ ہو, رائٹ. تو ہم نے جب عبادات کو ہم اپنی کو آرگنائز کرتے ہیں تو ہم نے ان عبادات کو زیادہ کرنا ہے جس کا بہت زیادہ ثواب ہو. صرف پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے خاص بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک سیر کرائی, جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں تاکہ ہم اسے اپنی عظیم نشانیاں دکھائیں, بے شک وہی سننے والا اور جاننے والا ہے. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی. یہاں پہ معراج کا صرف اتنا سا ذکر ہوا ہے, باقی ذکر سورہ نجم میں کیا گیا ہے جو آسمانی سفر تھا. اصل چیز لینے والی کیا تھی؟ تقویٰ اور اخلاص اور ایمان پکا کرنا کہ میرا اللہ چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے. ifs and buts میں مسلمان نہیں پھنستا, وہ بیسک ایسنس نکالتا ہے اور عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی اور اسے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنا دیا کہ میرے سوا کسی کو کارساز نہ بناؤ, اے ان لوگوں کی اولاد جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا, وہ یقیناً بہت شکر گزار بندہ تھا. اور ہم نے بنی اسرائیل کی طرف
کتاب, کون سی کتاب؟ تورات میں وحی بھیجی کہ ضرور ہم تم ضرور تم زمین میں دو مرتبہ فساد کرو گے اور ضرور تم بڑا تکبر کرو گے. پھر جب ان دو مرتبہ میں سے پہلی بار کا وعدہ آیا تو ہم نے تم پر اپنے بندے بھیجے جو سخت لڑائی والے تھے, تو وہ شہروں کے اندر تمہاری تلاش کے لیے گھس گئے اور یہ ایک وعدہ تھا جو پورا ہونا تھا. پھر ہم نے تمہارا غلبہ ان پر الٹ دیا اور مالوں اور بیٹوں کے ساتھ تمہاری مدد کی اور ہم نے تمہاری تعداد بھی زیادہ کر دی. پہلا حملہ جو تھا وہ بخت نصر کا تھا اور دوسرا ٹیٹس کا تھا. بہت زیادہ ان کو نصیحت کی گئی, ان پہ حملے بھی ہوئے لیکن یہ قوم نہیں سمجھی, اور حملے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو فضیلت بھی دی, ان کو دوبارہ راہ راست پہ بھی اللہ تعالیٰ لے کر آیا, ان کو طاقت بھی دی, لیکن جنہوں نے نہیں ماننا وہ کسی صورت نہیں مانتے. اگر تم بھلائی کرو گے تو اپنے لیے ہی بہتر کرو گے اور اگر تم برا کرو گے تو تمہاری جانوں کے لیے ہی ہوگا. پھر جب دوسری بار کا وعدہ آیا تاکہ وہ تمہارے چہرے بگاڑ دے اور تاکہ مسجد میں داخل ہو جائیں جیسے پہلی بار اس میں داخل ہوئے تھے اور جس چیز پر غلبہ پائیں اسے تباہ ہو برباد کر دیں, قریب ہے کہ تمہارا رب تم پر رحم فرمائے اور اگر تم پھر دوبارہ شرارت کرو گے تو ہم دوبارہ سزا دیں گے اور ہم نے جہنم کو کافروں کے لیے قید خانہ بنا دیا ہے. اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے کہ ہم جو عمل کریں گے ہمیں ویسا ہی رزلٹ ملے گا. اگر میں اچھا عمل کروں گی تو مجھے کیا ڈرنا چاہیے کہ مجھے رزلٹ نہیں ملے گا؟ نہیں, انشاءاللہ مجھے اچھا رزلٹ ملے گا. لیکن اگر میں عمل ہی نہیں کر رہی, میں بھٹکی ہوئی ہوں, میں سو کالڈ آج کل کے ماڈرن دور کو فالو کر رہی ہوں, تو کیا میں امید کر سکتی ہوں کہ مجھے اچھا رزلٹ ملے گا؟ نہیں. جو قومیں خود عمل نہیں کرتی, ٹھیک ہے ساری باتیں ایکسیپٹڈ کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, کیا ہم نے کبھی اپنی ذات میں بھی دیکھا کہ میں کیا کر رہی ہوں؟ دوسروں کو چور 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 کہنے سے پہلے یہ تو دیکھیں کہ میں خود کہاں چوری کر رہی ہوں. کہیں میں نے گھر میں کمپریسر تو نہیں لگائے ہوئے کہ میں گیس کی چوری کروں, اور کیوں کر رہی ہوں؟ کیونکہ سب کرتے ہیں, اور یہ وہ چیز ہے جس کو تو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہے. نہیں نہیں, آج تک کل تو ہے ہی نہیں. وہ کیا میں نے کنڈا لگا کے بجلی تو نہیں لگائی ہوئی؟ لیکن آج کل بجلی اتنی مہنگی ہوگی, ہم کیا کریں؟ وی کین ناٹ افورڈ اٹ, بٹ ہم چوری کریں گے. اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو کیا اس کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا یا نہیں؟ تو اس کو دیکھیں ہم غلط کام کریں گے نہیں, اور اگر کریں گے تو اللہ کہہ رہے ہیں میں تمہیں عذاب دوں گا, پھر تمہاری جگہ اور لوگوں کو لے آؤں گا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے اور نیک اعمال کرنے والے مومنوں کو خوشخبری دیتا ہے اور ان کے لیے بہت بڑا ثواب ہے. خوشخبری کس کے لیے؟ جو عمل کرے گا. اور ڈر کس کے لیے؟ جو عمل نہیں کر رہا. کہ ڈر جاؤ, ابھی بھی وقت ہے. کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قرآن کو لازم پکڑو کیونکہ وہ عقل کی تیزی, علم کی روشنی اور عقل کا سچ چشمہ ہے اور رحمان کی طرف سے نازل ہونے والی کتابوں میں سب سے نئی کتاب ہے. اللہ نے تورات میں یہ بات فرمائی ہے کہ اے محمد, میں تم پر جدید تورات نازل کروں گا جو نابینا, اندھوں, بہروں, کانوں اور پردے میں پڑے دل کو کھول دے گی. جو یہ قرآن ہے کیا یہ تمام کتابوں کی تصدیق کرتا ہے؟ تورات کی, انجیل کی, زبور کی. جب نئی شریعت آتی ہے تو پرانی شریعت کا وہ اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے, انلیس اینڈ انٹل اس میں تحریف نہ ہوئی ہو. جو لوگ قرآن کے سفر میں میرے ساتھ جڑے ہیں اور جنہوں نے پہلے قرآن ہی پڑھا, جو پہلی دفعہ قرآن پڑھے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کچھ ڈفرنس آیا آپ کی زندگی میں؟ سب سے پہلے پتہ کیا ریئلائزیشن ہوتی جو مجھے ہوئی تھی؟ کہ یہ تو صرف ختموں پہ پڑھنے والی کتاب نہیں, اور یہ چومنے والی تو صرف کتاب نہیں ہے. اتنی اوپر رکھ دی کہ میرا ہاتھ ہی نہیں پہنچ رہا کہ اس کو اتاروں, اور اتارتے اتارتے اتنے صدیاں گزر گئیں. یہ تو پریکٹیکل امپلیمنٹ کرنے والی بک تھی, یہ تو بک آف لائف ہے جس کو ہم نے تعظیم کی اور اتنی اس کو ہم نے عزت دی کہ ہم نے اس کو اپنے آپ سے دور کر دیا. تو اب ہم نے پریکٹیکلی اس کو انشاءاللہ فالو کرنا ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ مسلمان صرف رمضان کا مسلمان نہیں ہوتا, مسلمان 24/7 کا مسلمان ہوتا ہے. رمضان آ رہا ہے, رمضان میں نیکیاں کرنا آسان ہوتی ہے کیونکہ شیطان قید ہو جاتا ہے, لیکن ہم نے ہر روز اپنے آپ سے وعدہ کرنا ہے اور اللہ سے مدد مانگنی ہے کہ انشاءاللہ رمضان گزر بھی جائے گا تو ہم اسی روش پہ رہیں گے انشاءاللہ. اور یہ کہ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اور کبھی آدمی برائی کی دعا کر بیٹھتا ہے جیسے وہ بھلائی کی دعا کرتا ہے, اور آدمی بڑا جلد باز ہے. وقان الانسان اجولن, اور آدمی بڑا جلد باز ہے. یہاں پہ بات ہو رہی ہے ان لوگوں کی جو بد دعا دے بیٹھتے,
بچوں نے تنگ کیا تو ماں نے بد دعا دے دی, جا تیرا بیڑا غرق. کچھ بھی کہہ دیا, شوہر کو کہہ دیا, کسی اپنے کو کہہ دیا, اور آپ کو کیا پتا کہ وہ قبولیت کی گھڑی ہے اور آپ کے منہ سے جو الفاظ نکل رہے ہیں وہ قبول ہو جائیں. اور پھر یہ سوچیں, اور یہ پریکٹیکلی میں نے زندگی میں دیکھا بھی ہے, کیوں کہا ہے قولن سدیدن, اچھی بات کرو بری بات نہ کرو. ایک خاتون تھی جو بہت اچھی تھی, لیکن وہ ہمیشہ جب بھی انہیں غصہ چڑھتا تھا وہ اپنے بچوں کو بد دعائیں دیتی, وہ بچوں کے لیے سب کچھ کرتی تھی. اپنا آپ میں کہتی ہوں, کہتے ہیں نا بوٹیاں بھی کھلا دینا کسی کو, تو ان کا حال بھی یہی تھا کہ انہوں نے تو اپنی بوٹیاں تک اپنی اولاد کے کھلا دی تھی, لیکن جب انہیں غصہ آتا تھا وہ ان کو لان تان کرتی تھی اور بد دعائیں دیتی. دیکھتے دیکھتے میں نے دیکھا کہ ان کی اولاد رحیم نہیں, اور اب ان کی اولاد ایک عبرت کا نشان ہی بنی ہوئی ہے. تو ماں باپ کو بہت کیئرفل ہونا چاہیے, ہر انسان کو کسی کو بدعا نہ دے. بدعا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پہلی بات ہے کسی کی بدعا سے ڈر کے نا غلط کام نہیں کرنا. ہم ڈر بھی جاتے ہیں کہ وہ ہمیں بدعا دے دے گا, ہمارا یہ ہو جائے گا, ہمارا وہ ہو جائے گا. بدعا ایسے قبول نہیں ہوتی. اگر کوئی مظلوم بدعا کرے گا, یہ آپ نے قرآن میں پہلے پڑھا بھی ہے, اگر مظلوم بدعا کرے گا تو وہ قبول ہوگی, لیکن اگر آپ نے کچھ نہیں کیا, آپ کی روش صحیح ہے, تو اور اگر آپ کو کوئی بدعا دے رہا ہے تو وہ آپ ایسا نہیں کرے گی, الٹا اسی کے گلے پڑے گی. تو بدعاؤں سے ڈر کے بھی جو ہم بلیک میل ہو جاتے ہیں, ایموشنل بلیک میل جس کو کہا جاتا ہے, وہ بھی نہیں ہونا. کیونکہ اگر آپ نے کچھ نہیں کیا, آپ کی روش صحیح ہے, تو بدعا آپ پہ کوئی اثر نہیں کرے گی. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ انسان کا خود کو اپنی اولاد کو بیزاری میں بدعا دینا ہے, یعنی یہ جو بات کی گئی ہے. اور کبھی آدمی برائی کی دعا کر بیٹھتا ہے, یہ بیسکلی بدعا کی بات ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے. کس کی دعا قبول ہوتی ہے؟ مظلوم کی دعا قبول ہوتی ہے ظلم کے خلاف, مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے, اور باپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں اولاد کے حق میں. مائیں جو ہوتی ہیں نا وہ ایموشنل ہوتی ہیں, وہ ہر وقت دعائیں دیتی رہتی ہیں, کرتی رہتی ہیں. باپ جو ہوتے ہیں نا وہ بہت کم, ان کا پیار دکھانے کا طریقہ اور ہوتا ہے. باپوں کے پاس جا کے نا آج یہ کام کریے گا, سارے اپنے والد کے پاس جائیے گا, انہیں کہیے میرے دعا کر, وہ حیران ہوں گے یہ کیسے آج ہوا ہے. کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ جو آپ کے والد آپ کے لیے دعا کریں گے وہ ضرور قبول ہوگی. اور اپنے والدین کی بہت بہت عزت کریے. اور ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا, پھر ہم نے رات کی نشانی کو مٹا ہوا کیا اور دن کی نشانی کو دیکھنے والی بنایا, تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم سالوں کی گنتی اور حساب جان لو. اور ہم نے ہر چیز کو خوب جدا جدا تفصیل سے بیان کر دیا, اور ہر انسان کی قسمت ہم نے اس کے گلے میں لٹکا دی. کہاں لٹکی ہوئی ہے مجھے تو نظر نہیں آ رہی, آپ دکھائیں آپ کے گلے میں کچھ لٹکا ہے. کیا چیز ہے یہ؟ نامہ اعمال. جو میں کر رہی ہوں, جو میں بول رہی ہوں, اور جو میں اکیلے میں کرتی ہوں جب مجھے لگتا ہے مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا, اس وقت بھی دو فرشتے میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور لکھ رہے ہیں. گناہ کرتے ہوئے کیا ہمیں خیال آتا ہے کہ میرے ساتھ فرشتے بیٹھے ہمیں لکھ رہے ہیں؟ اور یہ تختیاں ہمارے گلے میں پڑی ہوئی ہیں جو ہمیں نظر بھی نہیں آتی. ہم نے اپنی تختیوں کو انشاءاللہ اللہ کے کرم سے صحیح کرنا ہے, اور ہم اس کے لیے قیامت کے دن ایک نامہ اعمال نکالیں گے جسے وہ کھلا ہوا پائے گا. During the time I was turning towards Allah, آپ کو ریئلائزیشنز ہوتی ہیں. سب سے پہلی ریئلائزیشن ہوتی ہے آپ کو برائی برائی لگنا شروع ہوتی ہے, جو آپ کو آج سے پہلے لگتی نہیں تھی برائی. سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے جو کیا وہ غلط کیا ہے, اور پہلے انسان اتنا خودسر ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ برائی برائی لگ ہی نہیں رہی ہوتی. تو جب برائی لگ ہی نہیں رہی تو توبہ اور یا ریپینٹمنٹ تو کسی ریپینٹنس کسی چیز کی نہیں ہے نا, وہ لگی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, یو اسٹارٹ بینگ کیئرفل کہ میں کیا کر رہی ہوں, میں جو کر رہی ہوں وہ لکھا جا رہا ہے. اور سب سے بڑا خوف مجھے آتا ہے, بڑی میں عزت والی بن کے یہاں بیٹھی ہوئی ہوں, کل قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ میرا نامہ اعمال کھول دے گا اور سب کے سامنے پیش کر دیا جائے. آج تو دنیا کی نظر سے ہم نے بہت کچھ چھپایا ہے, اپنا آپ, اپنا گند, اپنی برائیاں, اپنے گناہ. اس دن میں کیسے چھپاؤں گی؟ اگر میں کسی بات کا انکار کروں گی تو کہتے ہیں جس ہاتھ سے تم نے گناہ کیا تمہاری انگلیاں بولیں گی, جس آنکھ سے تم نے گناہ کیا تمہاری آنکھ بولے گی, جس زبان سے تم نے گناہ کیا تمہاری زبان بولے گی, جس قدموں سے تم چل کے گئے تمہارے قدم. کیا یہی بات انسان کو ڈرانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اگر حقیقتاً سوچے نا, آپ کی روح کام جاتی ہے کہ میں کیا کروں گی. تو جب بھی کسی برائی کا خیال ہے اعوذ باللہ پڑھیں, اور کیا یاد رکھیں, میں نے نہیں کرنا,
کہ کل میرا نامہ اعمال میرے سامنے پیش کیا جائے گا, آج اپنے فرمایا جائے گا اپنا نامہ اعمال پڑھ, آج اپنے متعلق حساب کرنے کے لیے تو خود ہی کافی. اللہ اکبر کبیرہ, اگر ریزلٹ کارڈ ہو, لیکن اگر برا ریزلٹ آنا ہو, آپ کو بتاؤ میں فیل ہو جاؤں گی, آپ جائیں گے, آپ کا دل کیسے گھبرا رہا ہوتا ہے, اور پھر جب وہ ریزلٹ سامنے پیش کر دیا جاتا ہے تو انسان اپنے آپ کو کوسنا نہیں شروع کر دیتا, کاش میں پڑھ لیتی, کاش میں یہ کر لیتی, کاش میں وہ کر لیتی, میں نے ٹائم ویسٹ کیا ہے, اور اپنی غلطیاں یاد آنا شروع ہو جاتی, اس ٹائم میں نے ٹائم ویسٹ کیا تھا, میں نے فون پہ لمبی بات کی تھی اینڈ سٹف. ایز سون ایز میرے سامنے نامہ اعمال پیش ہو گیا, کہتے ہیں انسان اپنے آپ کو نوچے گا کہ میں نے وقت کیوں ضائع کیا, ہر اس لمحے کو کوسے گا جس ٹائم وہ اللہ کے ذکر سے غافل تھا اور دنیا میں پڑا ہوا تھا. اپنے نامہ اعمال کو ایسا بنانا ہے کہ ہم اسے پڑھ سکیں, اور جو پاسٹ میں غلطیاں ہو گئی ہیں, کل پارے میں ایک بڑی خوبصورت بات تھی, پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا. اگر میں پیچھے غلطیوں کو دیکھتی رہوں گی نا, میں آگے نہیں بڑھ سکوں. جو غلطی ہوگی اس پہ کیا کرنا ہے, سچے دل سے توبہ, اور توبہ کون سی ہوتی ہے کہ 100% ارادہ میں نے آئندہ نہیں کرنی, اور پھر اللہ سے اس کی استقامت مانگنی ہے کہ میں نہ کروں, اور توفیق مانگنی ہے, اور پھر کانشیس ہو جانا ہے. تو انشاءاللہ اللہ ہمارے نامہ اعمال کو اچھائیوں سے بدل دے گا. جس نے ہدایت پائی اس نے اپنے فائدے کے لیے ہی ہدایت پائی, اور جو گمراہ ہوا تو اپنے نقصان کو ہی گمراہ ہوا, اور کوئی جان کسی دوسری جان کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. تو اپنے آپ کو یاد کراتی ہوں, میرا مال, میری اولاد, میرا کوئی رشتہ میرے کام آئے گا, تو کیا ہمیں ان کی طرف کرتے ہوئے غلط کام کرنا چاہیے؟ آج بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میں تو دین کے کسی احکام کے خلاف جانا پسند نہیں کرتی, لیکن میری اولاد کی خوشی کے لیے میں یہ کام کر رہی ہوں. کون سی اولاد؟ چونکہ کل قیامت کے دن تو آپ کے کام ہی نہیں آئے گی, تو کیا ہمیں آؤٹ آف دا وے جا کے ان کے لیے سود لینا چاہیے؟ کیا ہمیں آؤٹ آف دا وے جا کے ان کی خوشی کے لیے ناچ گانے, مہندیاں, سٹینڈیاں, سو میں سٹف کرنا چاہیے؟ نہیں, کوئی بھی آپ کے کام اس دن نہیں آئے گا, اور ہم کسی کو عذاب دینے والے نہیں ہیں جب تک کوئی رسول نہ بھیج دیں. اور جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کی خوشحال لوگوں کو احکام بھیجتے ہیں, پھر وہ اس بستی میں نافرمانی کرتے ہیں تو اس بستی پر بات پوری ہو جاتی ہے, تو ہم اسے تباہ و برباد کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی سنت ہے یہ, ایسے نہیں ہوتا کہ ایک جگہ اندھیرا ہے, ظلمت ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ عذاب بھیجے گا. نہیں, وہاں پہ کوئی نہ کوئی بندہ ایسے پہنچے گا جو حق کی بات وہاں بتائے گا. دو رویے ہوں گے, یا تو وہ توبہ کر لیں گے اور حق پہ آ جائیں گے, عذاب نہیں ہوگا. دوسرا رویہ کیا ہے کہ وہ نہیں مانیں گے اور ڈھیٹ ہو جائیں گے, تو پھر اللہ تعالیٰ عذاب بھیجے گا. اسی طرح ہر انسان کی زندگی میں نوک نوک ہوتی ہے, نوک نوک, آپ غلط راستے پہ جا رہی ہیں واپس آ جائیں, نوک نوک, اسے کہتے ہیں ضمیر کی آواز, کئی دفعہ لوگوں کی صورت میں, کئی دفعہ گناہ پکڑا جاتا ہے وہ بھی ایک نوک نوک ہوتی ہے کہ ڈونٹ ڈو اٹ اگین. لیکن کچھ اسی روش میں چلتے جاتے ہیں اور کچھ پلٹ آتے ہیں. اگر ہم اسی روش میں چلتے جا رہے ہیں, نوک نوک ہو رہی ہے, کوئی کان میں درس کی بات پڑھی ہے, کوئی اللہ کا حکم پڑھا ہے, لیکن ہم پھر بھول جاتے ہیں اور پھر ہم جا رہے ہیں, پھر نوک ہوتی ہے, نہیں, تو ہمیں ڈرنا چاہیے کہیں اللہ کا عذاب بھی نہ آ جائے. اب عذاب اس صورت میں تو نہیں آئے گا کہ بستیاں پلٹ دی جائیں گی, لیکن اس صورت میں ضرور آئے گا کہ انسان ایکسپوز ہو جاتا ہے, کبھی انسان کے گناہ سامنے آ جاتے ہیں کسی بھی صورت میں. تو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے, اپنا خود تزکیہ نفس کرتے رہنا چاہیے. اور ہم نے نوح کے بعد کتنی ہی قومیں ہلاک کر دی, اور تمہارا رب اپنے بندوں کے گناہوں کی کافی خبر رکھنے والا اور دیکھنے والا ہے. جو جلدی والی دنیا چاہتا ہے تو ہم جسے چاہتے ہیں اس کے لیے دنیا میں جو چاہتے ہیں جلد دے دیتے ہیں, پھر ہم نے اس کے لیے جہنم بنا رکھی ہے جس میں وہ مذموم مردود ہو کر داخل ہوگا. یسلحا مذموم مدحورا, جس میں وہ مذموم اور مردود ہو کر داخل ہوگا. کتنی جلدی ہوتی ہے ہمیں, اسی طرح ہم ہر چیز میں جلدی کرتے ہیں. اللہ کہتے ہیں اگر دنیا چاہیے, دنیا مانگو گے, میں تمہیں دنیا دوں گا, لیکن آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہوگا. اور پھر کیا ہوگا, اللہ نہ کرے کہ ہم مذموم اور مردود ہو کے جہنم میں ڈالے جائیں گے. اللہم لا تجلنا منہم, اور جو آخرت چاہتا ہے اس کے لیے ایسی کوشش کرتا ہے جیسی کرنی چاہیے. کیا اعمال کے بغیر جنت مل جائے گی؟ تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں, اپنے عملوں کو ہم نے کرنا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے گا, بہت دفعہ ہم کوشش کرتے ہیں, ہم سے کام نہیں ہوتا, گرتے ہیں, سنبھلتے ہیں, پھر گرتے ہیں, پھر سنبھلتے ہیں. اور یہاں پہ امید اللہ نے دلائی کہ کوشش کرنے والوں کو دی جائے گی. اللہ تعالیٰ کو ہمارے 100 out of 100 نمبر نہیں چاہیے, اللہ کو کیا چاہیے, ہماری کوشش. کیپ آن ورکنگ ٹوورڈز اللہ سبحان و تعالیٰ.
اور جو آخرت چاہتا ہے اور اس کے لیے ایسی کوشش کرتا ہے جیسی کرنی چاہیے وہ, اور وہ ایمان والا بھی ہو. اور وہ ایمان دوسری شرط کیا ہے, ایمان والا بھی ہو. جو کہتے ہیں نا کہ کافر بڑے اچھے ہیں, کافر چیریٹی بھی کرتے ہیں, ان میں کیا کمی ہے ایمان کی. اگر ایمان نہیں ہے, اگر کلمہ نہیں پڑھا, اللہ کی وحدانیت پہ کوئی ان کا ہے ہی نہیں, تو ان کی کوئی کیا چیز ان کے کام آئے گی, ایسی ہوگی جیسے راکھ. تو دو کرائیٹیریاز دیے ہیں, ایمان اور عمل صالح, یہ دونوں چاہیے جنت میں جانے کے لیے. اور وہ ایمان والا بھی ہو تو یہی وہ لوگ ہیں جن کی کوشش کی قدر کی جائے گی. ہم آپ کے رب کی عطا سے ان دنیا کے طلبگاروں اور ان آخرت کے طلبگاروں سب کی مدد کرتے ہیں, اور تمہارے رب کی عطا پر کوئی روک نہیں. اللہ کہہ رہا ہے میں سب کی مدد کروں گا, جس کو دنیا چاہیے اس کو دنیا دوں گا, جس کو آخرت چاہیے اس کو آخرت اور دنیا دونوں دوں گا. ہمیشہ مانگا کرے, فیوریٹ دعا ہے میری, ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار, کہ مجھے دنیا بھی چاہیے. اور کیوں نہیں چاہیے, اللہ تعالیٰ مجھے بہترین چاہیے. یو آر کنگ, یو آر دا بادشاہ, مجھے بہترین گھر, کپڑے, کھانا پینا, میں تیری محتاج ہوں. تیرے آگے میں سوال کروں گی, ہاتھ پھیلاؤں گی, مجھے مخلوق کے آگے ہاتھ پھیلانے پہ مجبور نہ کرنا. اور مجھے آخرت اس سے اعلیٰ درجے کی چاہیے, مجھے محل چاہیے, مجھے بہترین وہاں پہ اسکن چاہیے, بہترین بال چاہیے, ہر چیز مجھے بہترین چاہیے. لیکن کیا دنیا میں میں اس دنیا کے لیے غلط کام کروں گی؟ نہیں, کیونکہ مجھے آخرت چاہیے. دیکھو ہم نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر کیسی بڑھائی دی, اور بے شک آخرت درجات کے اعتبار سے سب سے بڑی ہے اور فضیلت میں سب سے بڑی ہے. جنت کے 100 درجے ہیں, اور ایک درجے کا دوسرے درجے سے ڈسٹینس اتنا ہے جتنا زمین سے آسمان کا. اور سب سے اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ جنت الفردوس, جو ہم مانگتے ہیں. اب جیسے میرے کام ویسے جنت کا لیول, سب سے بڑی کامیابی تو جنت میں داخل ہو جائے, پھر جس لیول کے کام ہے اس لیول کی جنت آپ کو ملے گی. تو ہم نے کیا کرنا ہے, اس میں بہت ایکسٹرا ایفرٹ ڈالنا ہے, اور اللہ سے ہمیشہ جنت الفردوس مانگنی ہے. اور بے شک آخرت درجات کے اعتبار سے بڑی اور فضیلت میں سب سے بڑی ہے. اے سننے والے, اللہ کے ساتھ دوسرا معبود نہ ٹھہراؤ, ورنہ تو مذموم اور بے یار و مددگار ہو کر بیٹھا رہے گا. اگر ہم نے کسی طرح بھی اللہ کے ساتھ کوئی چیز شریک, اپنی انا کو, اپنی خواہشات کو, اپنے رشتوں کو, تو ہم مذموم اور مردود ہو جائیں گے. اور تمہارے رب نے حکم فرمایا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو, اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. ماں باپ کا درجہ کتنا بڑا ہے, اللہ تعالیٰ نے بہت دفعہ قرآن میں اپنے حق کے بعد اپنے بعد ماں باپ کی بات کی ہے. اور ہم سب سے زیادہ فور گرانٹیڈ کس کو لیتے ہیں؟ ماں باپ. بدتمیزی کر دی, بات نہیں مانی, فور گرانٹیڈ لے لیا. جن کے ماں باپ زندہ ہیں اور ہیں, بہت بڑی بلیسنگ, بہت بڑی بلیسنگ ہے. آپ ان کے یہ کچھ بھی کر دینا وہ کم ہے. ہم اپنے ماں باپ کی ایک چیز کا بھی حق ادا نہیں کر سکتے. اور ہمارے ماں باپ تو اگر دیکھا جائے میجورٹی جس ایریا میں ہم رہتے ہیں بہترین لوگ ہیں یار. انہوں نے ہمیں کس چیز میں کمی کی ہے؟ کچھ بھی نہیں. بہترین ہمیں کھلاتے ہیں, پلاتے ہیں, رزق دیتے ہیں, سر پہ چھت دی ہے, عزت سے محفوظ مقام پہ رکھا ہوا ہے. اور ہم کیوں لڑتے ہیں؟ ہمیں فرانے برانڈ کا جوڑا نہیں لے کے دیا, ہر وقت کھانے میں گھر میں دال بنی ہوتی ہے, ہر وقت یہ نہیں بنی ہے. آپ کو کیا پتا کتنے سال آپ کے باپ نے تو عید کا جوڑا ہی نہیں دیا, لیکن آپ کی خواہشیں پورے کرنے کے لیے وہ تو آپ کو ہر وقت لا کے دیتا ہے. اور ہم نہ شکری پہ نہ شکری, نہ شکری پہ نہ شکری, اور منہ سے ایسے کلمات نکالتے ہیں کہ کلیجہ کٹ جاتا ہے. جن کے لوگوں کے ماں باپ زندہ ہیں ان کی قدر کر لیں, یہ وہ نعمت ہے جو دوبارہ نہیں ملے گی. اگر غلطی ہو گئی ہے سوری کریں, معافی مانگیں, اور پھر ان سے ایکسٹریم ایکسٹرا آرڈینری اچھا کام کریں. یہ نہیں کرنا کہ ایک دن کرنا یا دو دن کرنا ہے یا صرف مدرس ڈے میں کرنا ہے. اسلام کتنا پیارا دین ہے کہ ہمارے پاس مدر ڈے فادر ڈے نہیں ہے, ہمارا ہر دن مدرس ڈے اور ہر دن فادر ڈے. ہم نے ہر روز اپنے ماں باپ کا خیال رکھنا ہے. حج کرنے کا دل کرتا ہے نا, کسی سے کرتا ہے؟ ماں باپ کو مسکرا کے دیکھوں گا. دیکھیں ابھی ہو گیا حج. کتنا آسان کام ہے, کتنی اللہ تعالیٰ نے فضیلتیں رکھی ہیں. تو ہم نے ماں باپ کے ساتھ احسن اور اچھا سلوک کرنا ہے. اگر تیرے سامنے ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان سے اف تک نہ کہنا. جیسے جیسے آپ ایک ٹائم آتا ہے, جس طرح آپ لوگ ینگ ہو رہے ہو, آپ میں قوت ہے. جب قوت زیادہ آتی ہے نا تو بندے کو لگتا ہے میں بڑا ہو گیا ہوں, ان کو عقل ہی نہیں ہے, یہ اولڈ کیو پیپل ہیں, یہ پرانے زمانے کی باتیں کرتے ہیں.
लेकिन ऐसा नहीं, उन्होंने अपनी जवानी में, अपने जमाने में सब देखा होता है। और जमाना वही है, रिपीट होता है, चीजें थोड़ी बहुत बदलती है लेकिन चीजें वही है, गलत रविश भी वही है, अच्छी रविश भी वही है। हाँ, आज ज्यादा ओपन होगी, उस वक्त ज्यादा ओपन नहीं होगी, इतना ही डिफरेंस है। तो कहते हैं जब बुढ़ापे को पहुंच जाए, जैसे जैसे बूढ़ा होता जाता है, जब आप बीमार होते हैं तो आप ज्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं ना, जरा सी बात भी इतनी बुरी लग जाती है। इसी तरह माँ बाप जब बुढ़ापे में जाते हैं, उनके अंदर वो कुवत नहीं है, कमर जवाब हो जाती है, औरतों के घुटने जवाब दे देते हैं, कंधे जवाब देते हैं। क्यों? क्योंकि 2 साल तक वो आप लोगों को दूध पिलाती है, आपके मुंह में नवाले बना बना के डालती रही है, आपके कपड़े धोती रही है, आपके घरों को साफ करती रही है, आपकी इज्जतों को संभालती रही है। और वो माँ जब कहती है कि फलाना काम कर दो, तो कितनी तकलीफ हो जाती है। मैं करूं क्या? हमें तकलीफ होनी चाहिए। और हमने उन्हें क्या तकनीक है ना, उफ, 2 लफ्ज हैं, अलिफ फे उफ, और हम तो क्या क्या कुछ कह देते हैं। आपको पता नहीं है, आपको ये नहीं है, आप वो नहीं है, आप तो पुरानी जमाने की है, आपको नए जमाने का नहीं पता, आपको नहीं पता आजकल क्या है। हम कह सकते हैं उनको, जितने मर्जी हम बड़े हो जाएं, क्या हम उनसे बड़े हो सकते हैं? तो हमने उनको उफ तक नहीं कहना। फिर वही बात कहूंगी, जो हो गया सो हो गया। अगर पहले कोई ऐसी गलती हो गई तो माँ बाप से माफी मांगे और अपने रवैयों को ठीक रखे। क्यों? जैसा करोगे ना आज, कल वैसे ही भरोगे। अगर आज माँ बाप की कदर नहीं करोगे, कल ये यकीन कर लो तुम्हारी औलाद तुम्हारी कदर नहीं करेगी। और इन्हें ना झिड़कना है और इनसे खूबसूरत नरम बात कहनी है। बेहतरीन गिफ्ट आप किसी को क्या दे सकते हैं? योर टाइम। उनके पास बैठे, अच्छा बताएं आपकी जवानी में क्या होता था, अच्छा, फिर उनसे मजाक भी करें लेकिन लिमिट्स के अंदर रहते हुए। और इनके लिए नरम दिली से आजजी का बाजू झुका कर रख और दुआ कर। क्या दुआ कर? रब इरहमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, ए मेरे रब तू इन दोनों पर रहम फरमा जैसा इन दोनों ने मुझे बचपन में पाला। या अल्लाह, हम सबके माँ बाप को सेहत दे, जिंदगी दे, उनका साया हमारे सर पे कायम रख, और जिनके माँ बाप इस दुनिया से चले गए हैं उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता कर। आमीन या रब्बुल आलमीन। तुम्हारा रब खूब जानता है जो तुम्हारे दिलों में है, अगर तुम लायक हुए तो बेशक वो तोबा करने वालों को बख्शने वाला है। और रिश्तेदारों को इनका हक दो और मस्कीनों और मुसाफिर को भी दो, और फजूल खर्ची ना करो। फजूल खर्ची क्या होती है? हद से ज्यादा खर्च कर देना किस चीज में? उस काम में जो अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी हो। नेसेसिटीज पे खर्च करना फजूल खर्ची नहीं है, लेकिन ख्वाहिशात पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्च करना वो फजूल खर्ची है। अगर मुझे कपड़ा चाहिए, मुझे जरूर चाहिए मैं अच्छा कपड़ा लूं और उसको पहनूं, लेकिन जो मेरी नीड 10,000 से पूरी हो सकती है, अगर मैं 50,000 से पूरी करूं तो वो क्या है? वो फजूल खर्ची है, क्योंकि उसमें 10 जोड़े आ सकते हैं जो किसी और के भी काम आ सकते हैं। तो आप किसी भी चीज में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बढ़ेंगे तो वो फजूल खर्ची हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए 3 बातों को पसंद नहीं करता, इधर उधर की फजूल बातें करना। बैठ जाते हैं, He said and she said, इसने ये कहा, उसने वो कहा, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ। फजूल बातों को करना अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। दूसरा, माल का जाया करना और बकसरत सवाल करना। और आजकल अगर देखा जाए तो फजूल में बच्चे इतने क्वेश्चंस कर रहे हैं जिसका ना सर है ना पैर। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी नाक खाक आलूद हो, फिर फरमाया उसकी नाक खाक आलूद हो, फिर तीसरी मर्तबा फरमाया उसकी नाक खाक आलूद हो। उन्होंने पूछा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप किसकी बात कर रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने वालिदैन वालिदैन या उनमें से कोई एक को बुढ़ापे में पाया फिर इनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो सका। अल्लाह कबीरा। आज हम कहते हैं कि हमारे पास वक्त नहीं है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बड़ी बात कह दी। जन्नत हासिल करना जब मैं ओवरऑल देखती हूँ क्या मुश्किल है? सब कुछ तो अल्लाह ने हमारे हाथ में दे दिया है, करना क्या है? उस पे अमल करना है, काम करना है उसकी तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 आदमी जन्नत में ना जाएंगे और ना ही कयामत के दिन अल्लाह उनकी तरफ देखेगा। अल्लाह ताला देखेगा भी नहीं और जन्नत में जाने का तो सवाल ही नहीं है। पहला, वो वालिदैन का नाफरमान। अस्तग़फिरुल्लाह। दूसरी, वो औरत या वो मर्द जो ऑपोजिटली ड्रेसअप हो या बिहेव करे, मर्द औरत की तरह की रविश इख्तियार करे या औरत मर्द की तरह की रविश इख्तियार करे। तीसरा बंदा है द यूज,
دیوس وہ مرد ہوتا ہے جو اپنے مرد یا عورت جو اپنے گھر کے لوگوں کو روکتا نہیں ہے غلط طرف جانے سے. ایک بہت ہی فیمس ٹک ٹاکر ہے جو کہ بڑا فیمس ہوئے, انہوں نے ارلی میرج بھی کر لی اور بڑا وہ ارن کر رہے تھے, اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہے چن لے. کہتے ہیں نا کسی کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے. ریسنٹلی بہت ہائپ بنی, اللہ تعالیٰ اس بندے کو استقامت دے. اس نے آ کے ڈکلیئر کیا کہ میں آج کے بعد اپنی بیوی کی نمائش نہیں کروں گا, وہ سوشل میڈیا پہ نہیں آئے گی. اور اس کی بیوی کو بھی اللہ تعالیٰ نے کیسے استقامت دی کہ اس نے بیوی کو نہیں بتایا, وہ اسٹریٹ اوے گیا, اس نے اناؤنس کر دیا کہ آج کے بعد اگر ولاگنگ کروں گا میں کروں گا, میرا بچہ ہوگا لیکن میری بیوی جو ہے وہ شو نہیں ہوگی. اور دوسری بات اس نے کیا کہی, اس کی بیوی کے پاس اس نے کہا میں جاؤں گا, میری بیوی پتہ نہیں کیا ریئیکشن دے گی کیونکہ اتنے فالوورز ہیں, دے آر ارننگ منی تھرو اٹ, گھر چل رہے ہیں, ان کو فکر ہی نہیں. تو کہتے پہلے میں سوچتا رہا اتنے عرصے کہ میں کیا کروں. کہتے میرے اس کے پاس جانے سے پہلے ہی میں نے تھوڑی دیر میں دیکھا میری بیوی نے اپنے سارے اکاؤنٹس ڈیلیٹ کر دیے. اللہ جس کو چاہے. اور وہ اس حدیث کا ریفرنس دے رہے تھے کہ میں دیوس نہیں بننا چاہتا, کہ میں اپنے گھر والوں کی نمائش کر کے پیسے. تو آج کیا ہم لوگ نمائشیں نہیں کر رہے؟ بہت سے لوگ تو نمائش کر کے پیسے بھی نہیں کما رہے لیکن نمائش تو پھر بھی جاری ہے. تو ہمیں ایسا ہرگز نہیں کرنا. بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں, اور شیطان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. اور اگر تم اپنے رب کی رحمت کے انتظار میں جس کی تجھے امید ہے ان سے منہ پھیرو اور ان سے آسان بات کہو. اور اگر تم اپنے رب کی رحمت کے انتظار میں جس کی تجھے امید ہے ان سے منہ پھیرو تو ان سے آسان بات کہو. یعنی کیسے بات کرنی ہے؟ آرام سے, آسانی سے, مشکل نہیں بنانا دین کو. اور اپنا ہاتھ اپنی گردن سے باندھا ہوا نہ رکھو اور نہ پورا کھول دو کہ پھر ملامت میں حسرت میں بیٹھے رہ جاؤ. کیا بہت ہی کنجوس نہیں بننا, سٹنجی نہیں بننا کہ بالکل ہی پھٹے ہیں کپڑے پہنے, میں نے تو کپڑا نہیں لینا, حساب ہوگا, میں نے تو کپڑا نہیں لینا. ایک ایسی شخصیت کو بھی میں جانتی تھی جن کے اتنی زیادہ پراپرٹی, پورے اس جگہ پہ ان کا نام اتنا بڑا, اور جب ان کی گھر والے کوئی آئے تو پھٹی ہوئی چادریں اور ایسے. یہ نا شکری نہیں ہے؟ یہ تو نہیں کہا ایکسٹرارڈنری, لیکن کم سے کم اللہ کی نعمتوں کا شکر تو ادا کریں. اور دوسرا کیا ہے, اتنی کنجوس بھی نہیں ہونا, اتنی فضول خرچی بھی نہیں کرنی. دونوں کام, اسلام کیا نام, اسلام اعتدال کا نام ہے, میانہ روی. کسی بھی چیز میں اگر ہاتھ سے زیادہ بڑھیں گے تو عذاب کے ہم مستحق ہو جائیں گے. بے شک تمہارا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کھول دیتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے. بے شک وہ اپنے بندوں کی خوب خبر رکھنے والا دیکھنے والا ہے. اور غربت کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو. کتنے لوگ اپنے بچوں کو مار رہے ہیں, خود بھی خودکشیاں کر رہے ہیں اور بچوں کو بھی قتل کر رہے ہیں. اور کیوں؟ آج پیسے نہیں تھے کہ بل پے کریں, آج پیسے نہیں تھے کہ گھر کھانا لے کے جائیں, آج پیسے نہیں تھے. اللہ پہ توکل ہم نے کیوں کی نہیں کیا؟ اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں, اور غربت کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو, ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی. بے شک انہیں قتل کرنا کبیرہ گناہ ہے, اولاد کا قتل کبیرہ گناہ ہے, چاہے وہ ابارشن کی صورت میں ہو, چاہے آپ انہیں ویسے مار دیں. اور آج کل اس گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جا رہا. کچھ لوگ اپنے گناہ چھپانے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ مفلسی کے خوف سے یہ کام کرے کہ ہمیں ابھی نہیں چاہیے بچہ, وی کین ناٹ افورڈ اٹ. تو اللہ تعالیٰ نے کیا یہ کہے, کبیرہ گناہ ہے. اور بدکاری کے پاس نہ جاؤ, بے شک وہ بے حیائی ہے اور بہت ہی برا راستہ ہے. دیکھیں انسان اپنے آپ کو نا مشکل میں خود ڈالتا ہے. اگر میں کسی بھی برائی کے کام کی طرف جاؤں گی تو ایک پہلا سٹیپ ہوگا, پھر وہ پہلا سٹیپ نارمل ہو جائے گا, پھر دوسرا سٹیپ آئے گا, تیسرا, چوتھا, اور اٹریکشن بڑھتی جائے گی, اور پھر ادھر سے نکلنا مجھے بہت مشکل ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کتنا آسان راستہ کہ اس کے پاس ہی نہ جاؤ, نہ پاس جاؤ گے نہ اٹریکشن فیل ہوگی, اپنے آپ کو اس سے دور رکھو. اور جس جان کی اللہ نے حرمت رکھی ہے اسے نہ حق قتل نہ کرو. اور جو مظلوم ہو کر مارا جائے تو ہم نے اس کے وارث کو قابو دیا تو وہ وارث قتل کا بدلہ لینے میں حد سے نہ بڑھے, بے شک ان کی مدد ہونی ہے. اور یتیم کے مال کے پاس نہ جاؤ مگر اس طریقے سے جو سب سے اچھا ہے, یہاں تک کہ وہ اپنی پکی عمر کا پہنچ جائے اور عہد پورا کرو. بے شک عہد کے بارے میں سوال کیا جائے گا, وعدہ خلافی نہیں کرنی. اور جب ناپ کرو تو پورا ناپ کرو اور بالکل صحیح ترازو سے وزن کرو, یہ بہتر ہے اور انجام کے اعتبار سے اچھا ہے. اور اس بات کے پیچھے نہ پڑو جس کا تجھے علم نہیں, بے شک کان اور آنکھ اور دل
اور ان سب کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اور زمین میں تراتے ہوئے نہ چل, بے شک تو ہرگز نہ زمین کو پھاڑ دے گا اور نہ ہرگز بلندی میں پہاڑوں کو پہنچ جائے گا. ان تمام کاموں میں سے جو برے کام ہیں وہ تمہارے رب کے نزدیک ناپسندیدہ ہیں. یہ وحی کی ان حکمت والی باتوں میں سے ہے جو تمہارے رب نے تمہاری طرف بھیجی ہے. اور اے سننے والے, تو اللہ کے ساتھ دوسرا معبود نہ ٹھہراؤ ورنہ تجھے ملامت زدہ مردود کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. کیا تمہارے رب نے تمہارے لیے بیٹے چن لیے اور اپنے لیے فرشتوں کو بیٹیاں بنا لیا؟ بے شک تم بہت بری بات بول رہے ہو. اور بے شک ہم نے اس قرآن میں طرح طرح سے بیان فرمایا تاکہ وہ سمجھیں, اور یہ سمجھانا ان کے دور ہونے کو ہی بڑھا رہا ہے. تم فرماؤ جیسا کافر کہہ رہے ہیں, اس طرح اگر اللہ کے ساتھ اور معبود ہوتے جب تو وہ عرش کے مالک کی طرف کوئی راہ ڈھونڈ نکالتے. وہ ظالموں کی بات سے پاک اور بہت ہی بلند و بالا ہے. ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ ان جو مخلوق ان میں ہے سب اس کی پاکی بیان کرتے ہیں, اور کوئی بھی شے ایسی نہیں جو اس کی حمد بیان کرنے کے ساتھ اس کی پاکی بیان نہ کرتی ہو. لیکن تم لوگ ان چیزوں کی تسبیح کو سمجھتے نہیں. بے شک وہ حلم والا بخشنے والا ہے. اور اے حبیب, جب تم نے قرآن پڑھا تو ہم نے تمہارے اور آخرت پر ایمان نہ لانے والوں کے درمیان ایک چھپا ہوا پردہ کر دیا. جو نہیں سننا چاہے گا اس کو نہیں سنائی جائے, اس کو سمجھ ہی نہیں آئے گی. جو نہیں دیکھنا چاہے گا اس کو دیکھ کے بھی نہیں نظر آئے گا کہ غلط روش کیا ہے. اور یہ وہ پردہ ہے جو اللہ حائل کر دیتا ہے, کیونکہ اللہ کیا کرتا ہے, دلوں پہ مہر لگا دیتا ہے. سمن بکمن امیون ہو جاتا ہے انسان. اور ہم نے ان کے دلوں پر غلاف ڈال دیے تاکہ اس قرآن کو نہ سمجھیں, اور ان کے کانوں میں بوجھ ڈال دیا. اور جب تم قرآن میں اپنے اکیلے رب کا ذکر کرتے ہو تو وہ کافر نفرت کرتے ہوئے پیٹھ پھیر لیتے ہیں. تو ہم خوب جانتے ہیں جب وہ آپ کی طرف کان لگا کر سنتے ہیں تو وہ اسے کیوں سنتے ہیں, اور جب وہ آپ میں مشورہ کرتے ہیں اور جب وہ آپس میں مشورہ کرتے ہیں جب ظالم کہتے ہیں, تم تو صرف ایک ایسے مرد کی پیروی کر رہے ہو جس پر جادو ہوا ہے. دیکھو انہوں نے تمہارے لیے کیسی مثالیں بیان کی ہیں, تو یہ گمراہ ہوئے, بس یہ راستہ پانے کی طاقت نہیں رکھتے. اور انہوں نے کہا, کیا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا واقعی ہمیں نئے سرے سے پیدا کر کے اٹھایا جائے گا؟ تم فرماؤ کہ پتھر بن جاؤ یا لوہا یا اور کوئی مخلوق جو تمہارے خیال میں بہت بڑی ہے, تو اب کہیں گے ہمیں دوبارہ کون پیدا کرے گا؟ تم فرماؤ وہی جس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا. تو اب آپ کی طرف تعجب سے اپنے سر ہلا کر کہیں گے, یہ کب ہوا؟ تم فرماؤ, ہو سکتا ہے یہ نزدیک ہی ہو جس دن وہ تمہیں بلائے گا. تو تم اس کی حمد کرتے ہوئے جواب دو گے اور تم سمجھو گے تم بہت تھوڑا عرصہ رہے ہو. بہت تھوڑی سی لگے گی ہمیں یہ دنیا. اور اے حبیب, آپ میرے بندوں سے فرما دیں کہ وہ ایسی بات کہیں جو سب سے اچھی ہو. ایک انسان کو کیسی بات کہنی چاہیے؟ ایک انسان کو ایسی بات کہنی چاہیے جو کہ سب سے اچھی ہو. بے شک شیطان لوگوں کے درمیان فساد ڈال دیتا ہے. بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے. تمہارا رب تمہیں خوب جانتا ہے. وہ اگر چاہے تو تم پر رحم کرے یا اگر چاہے تو تمہیں عذاب دے, اور ہم نے آپ کو ان پہ نگہبان بنا کر نہیں بھیجا. اور تمہارا رب خوب جانتا ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہیں. اور بے شک ہم نے نبیوں میں ایک کو دوسرے پر فضیلت عطا فرمائی, اور ہم نے داؤد کو زبور عطا فرمائی. حضرت داؤد کے پاس کیا آئی تھی؟ حضرت موسیٰ کے پاس کیا آئی تھی؟ تورات. تم فرماؤ, پکارو انہیں جن کو تم اللہ کے سوا معبود سمجھتے ہو, تو وہ تم سے تکلیف ہٹانے کا اختیار نہیں رکھتے اور نہ اسے پھیر دینے کا. وہ مقبول بندے جن کی یہ کافر عبادت کرتے ہیں, وہ خود اپنے رب کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ ان میں کون زیادہ مقرب ہے. بہت سے اللہ کے پیارے بندے ہوتے ہیں جنہوں نے زندگی اللہ کے راستے میں گزاری ہوتی ہے, لیکن جب وہ دنیا سے گزر جاتے ہیں لوگ ان کے مقبرے بنا لیتے ہیں, وہاں پہ زیارتیں بنا لیتے ہیں, تو وہ تو خود اللہ کی رحمت کے محتاج ہیں. اور لوگ کیا کہتے ہیں کہ ہمیں وہ عطا کریں گے. یہاں پہ اسی کی طرف اشارہ کیا ہے. وہ مقبول بندے جن کی یہ کافر عبادت کرتے ہیں, وہ خود اپنے رب کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ ان میں کون زیادہ مقرب ہے. وہ اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور ان کے عذاب سے ڈرتے ہیں. بے شک تمہارے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے, اور کوئی بستی نہیں مگر یہ کہ ہم اسے روز قیامت سے پہلے ختم کر دیں گے یا اسے سخت عذاب دیں گے.
ये किताब में लिखा हुआ है और हमें निशानियां भेजने से सिर्फ इस चीज ने बाज रखा कि इन निशानियों को पहले लोगों ने झुटलाया और हमने समूद को ऊंटनी वाजे निशाने दी तो उन्होंने इस पर जुल्म किया और हम निशानियां डराने के लिए ही भेजते हैं और जब हमने तुमसे फरमाया बेशक सब लोग तुम्हारे रब के काबू में हैं और हमने आपको जो मुशाहिदा करवाया, कौन सा मुशाहिदा? वाकई मेराज जिसकी शुरू में बात हुई थी, और हमने आपको जो मुशाहिदा कराया इसे लोगों के लिए आजमाइश बना दिया। आजमाइश कैसी? कि वो मानेंगे ही नहीं, या वो शक में मुब्तला हो जाएंगे, या वो हद से बढ़ जाएंगे। इत्तेदाल रखना बहुत जरूरी है। मानते हैं वाकया मेराज हुआ था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे, हमने उससे अमल के पॉइंट्स लेने हैं, हमने बहसों में नहीं पढ़ना, हमने फजूल चीजों में नहीं जाना, और हमने जो आपको जो मुशाहिदा कराया इसे लोगों के लिए आजमाइश बना दिया, और इस दरख्त को भी जिस पर कुरान में लानत की गई है और हम इन्हें डराते हैं तो ये डराना इनकी बड़ी सरकशी में इजाफा करता है। और याद करो जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो तो इबलीस के सिवा सबने सजदा किया। इबलीस का मतलब क्या है? मायूस होने वाला, जबरदस्त। और आदम को सजदा करो तो इबलीस के सिवा सबने सजदा किया, इसने कहा क्या मैं इसे सजदा करूं जिसे तूने मिट्टी से बनाया है? कहने लगा भला देख तो जिससे तूने मेरे ऊपर मौजिज बनाया, अगर तूने मुझे कयामत तक मोहलत दी तो जरूर मैं थोड़े से लोगों के अलावा इनकी औलाद को पीस डालूंगा। थोड़े से लोग हैं जो अल्लाह की राह में चलेंगे, हमारी औलादों के लिए भी हमें बड़ी दुआ करनी चाहिए। अल्लाह ने क्या फरमाया? अल्लाह ने फरमाया चला जा तो इनमें जो तेरी पैरवी करेगा तो बेशक जहन्नुम तुम सब की भरपूर सजा है, और तू अपनी आवाज के जरिए जिसे फुसला सकता है फुसला दे, और इन पर अपने सवारों और पयादों के जरिए चढ़ाई कर दे, और मालों और औलाद में तू इनका शरीक हो जा, और इनसे वादे करता रहे, और शैतान इनसे धोखे ही के वादे करता है। बात क्या है? वो वसवसे शैतान की आवाजें हैं जो शैतान हमारे दिलों में डालता है, वसवसों की सूरत में वो आवाज, तो हमने उससे भी दूर रहना है। बेशक अब जो बात है ना, ये तो मेरे दिल को लगती है और मेरी अल्लाह से दिल से दुआ है अल्लाह ताला हमें अपने बंदों में शामिल कर दे, बेशक जो मेरे बंदे हैं इन पर तेरा कुछ काबू नहीं और तेरा रब काफी कारजहाज है। अल्लाह कितना रहमान है, अल्लाह ओन कर रहा है। जब हम कहते हैं ना, जैसे किसी को कहा जाए कि आपकी आपकी बेटी ने ये काम किया है तो वो कहेगा नहीं नहीं वो मेरी बेटी है, वो ये काम नहीं कर सकती, वो कहते हैं ओनरशिप। तो अल्लाह ताला ओन करता है उन लोगों को जो कोशिश करते हैं कि वो जो मेरे बंदे हैं ना वो इस रविश पे नहीं चलेंगे। तो अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको अपना बंदा बना ले, बेशक जो मेरे बंदे हैं इन पर तेरा कुछ काबू नहीं और तेरा रब काफी कारसाज है। तुम्हारा रब वो है कि तुम्हारे लिए दरिया में कश्तियां जारी करता है ताकि तुम इसका फजल तलाश करो, बेशक वो तुम पर मेहरबान है, और जब तुम्हें दरिया में मुसीबत पहुंचती है तो अल्लाह के सिवा जिनकी तुम इबादत करते हो वो सब गुम हो जाते हैं, फिर जब तुम्हें खुशकी की तरफ निजात देता है तो तुम मुंह फेर लेते हो, और इंसान बड़ा ना शुक्रा है। क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए कि अल्लाह तुम्हारे साथ खुशकी का किनारा जमीन में धिसा दे, या तुम पर पत्थर भेजे फिर तुम अपने लिए कोई हिमायती ना पाओ, या तुम इस बात से बेखौफ हो गए कि वो तुम्हें दोबारा दरिया में ले जाए फिर तुम पर जहाज तोड़ने वाली आंधी भेज दे तो वो तुम्हें तुम्हारे कुफर के सबब गर्क कर दे, फिर तुम अपने लिए कोई ऐसा ना पाओ जो इस पर हमसे कोई मुतालबा करे। ये बात पहले भी हो चुकी है कि जब कश्ती वाले जाते हैं समंदर में तो जब तूफान, पहले बड़े खुश होते हैं बड़ी अच्छी हवा है, फिर तूफान आता है तो अल्लाह याद आ जाता है अल्लाह ताला हमें बचा ले हमें बचा ले, फिर अल्लाह बचा लेता है, फिर जब दोबारा जाते हैं फिर वही रविश इख्तियार करते हैं कि गैरों को शरीक बनाते हैं उल्टी बातें करते हैं, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं क्या मैं तुम्हें जब मार दूंगा तब तुम्हें होश आएगी, और बेशक हमने औलाद आदम को इज्जत दी और इन्हें खुशकी और तरी में सवार किया और इनको सुथरी चीजों से रिस्क दिया और इन्हें अपनी बहुत सी मखलूक पर बहुत सी बदतरी दी। सबसे जबरदस्त चीज जो इस्लाम में मिलती है ना वो है हलाल जिंदगी, तैयब जिंदगी। जो मोमिन बनता है ना, जो मुसलमान से मोमिन, उसकी हर चीज में हलाल चीजें आती हैं, और जब हलाल चीजें आती हैं तो हराम चीजें हर तरह से निकलती हैं, चाहे वो आपके खाने से हो, चाहे वो आपकी जिंदगी के मामलात से हो, चाहे आपके एक्शन से हो, तो जिंदगी कितनी प्यारी हो जाएगी, कितनी आसान हो जाएगी, कितनी पाक साफ हो जाएगी। आज हम बड़े कॉन्शियस होते हैं ना, क्या हम अपने जिस्म पे नजासत लगी रहने दे सकते हैं, लेकिन जो दिल की नजासत है उनको तो हम दूर नहीं करते।
تو ہم سے چاہیے کہ ہم اپنے اندر کی نجاستوں کو دور کریں. اور بے شک ہم نے اولاد آدم کو عزت دی اور انہیں خشکی اور تری میں سوار کیا اور ان کو ستھری چیزوں سے رزق دیا اور انہیں اپنی بہت سی مخلوق پر بہت سی برتری دی. یاد کرو جس دن ہم ہر جماعت کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے تو جسے اس کا امال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ لوگ اپنا نامہ اعمال پڑھیں گے اور ان پر ایک دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اور جو اس زندگی میں اندھا ہوگا وہ آخرت میں بھی اندھا ہوگا اور وہ زیادہ گمراہ ہوگا. ابھی ہم کہتے ہیں کہ ہم جو کر لیں گے ہم بھگت لیں گے. اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں کتنا واضح کر لیا, اور جو زندگی میں اندھا ہوگا وہ آخرت میں بھی اندھا ہوگا. جو زندگی میں عمل نہیں کرتا اس کے ہاتھ میں آخرت میں کچھ ہوگا نہیں. ابن قیم رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ بندہ پلک جھپکنے کی دیر کے لیے بھی اپنے رب سے غافل نہیں ہو سکتا, پلک جھپکنے کی دیر کے لیے. اور آج ہم کتنے غافل بیٹھے ہیں. اور کفار تو چاہتے تھے کہ تمہیں اس وحی سے ہٹا دیں جو ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے, اور تم ہمارے اوپر وحی سے ہٹ کر کوئی بات منسوب کر دو, اور اس وقت وہ آپ کو گہرا دوست بنا لیں, اور اگر ہم تمہیں ثابت قدم نہ رکھتے تو قریب تھا کہ تم ان کی طرف کچھ تھوڑا سا مائل ہو جاتے, اور اگر ایسا ہوتا تو ہم تمہیں دنیاوی زندگی میں دگنی سزا اور موت کے بعد دگنی سزا کا مزہ چکھاتے, پھر تم ہمارے مقابل اپنا کوئی مددگار نہ پاتے. اور بے شک قریب تھا کہ وہ تمہیں اس سرزمین سے پھسلا دیں تاکہ تمہیں اس سے نکال دیں, اور اگر ایسا ہوتا تو وہ تمہارے پیچھے تھوڑی ہی مدت ٹھہرتے, جیسے ہمارے ان رسولوں کا طریقہ رہا جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا, اور تم ہمارے قانون میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے. بیسکلی ان تمام آیات کا نچوڑ کیا ہے کہ یہ سپریم پاور اینڈ اتھارٹی بلانگس ٹو اونلی اللہ سبحان و تعالی. نماز قائم رکھو سورج ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک, اور صبح کا قرآن, بے شک صبح کے قرآن میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. صبح جب ہم جلدی سے نماز پڑھتے ہیں نیند کا غلبہ ہوتا ہے, پھر ہم سو جاتے ہیں, اس وقت قرآن پاک کی جو تلاوت ہے اس میں آپ کے ساتھ فرشتے حاضر ہوتے ہیں. انشاءاللہ رمضان کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. رمضان صرف کل سے سٹارٹ نہیں ہوگا جب روزہ ہم رکھ لیں گے, رمضان تو آج سے سٹارٹ ہو جائے گا جیسے ہی اعلان ہوگا. آج کی رات کو بھی ضائع نہیں کرنا, تراویوں کا اہتمام کریں, ٹھیک ہے, ذکر اذکار کریں. اگر آپ کے مخصوص ایام ہیں آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ ذکر اذکار کریں, تسبیحات کریں, اپنے پلاننگ کریں, اللہ سے توبہ کریں. اس کے لیے تو کسی قسم کی پاکی نہ پاکی کی کوئی حدود ہی نہیں ہے. ایک ایک لمحہ قیمتی ہے, ایسے گزاریں جیسے کل نہیں ہے, مجھے آج ہی کرنا ہے. اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایسے پلان کریں کہ ہم صبح کے وقت ضرور قرآن پاک جتنا ہمیں توفیق ہے پڑھیں, کیونکہ اس وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں. اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھو, یہ خاص تمہارے لیے زیادہ ہے, قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو ایسے مقام پر فائز فرمائے گا جہاں سب تمہاری حمد کریں گے. نماز تہجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ فرض, ان پہ ماسک تھا پڑھنا, لیکن امت پہ فرض نہیں ہے. لیکن جو پڑھتا ہے اس کو خاص اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے. دوسرا یہاں پہ پوائنٹ ہے مقام محمودن, مقام محمود جو ہم اذان کے بعد دعا پڑھتے ہیں اس میں بھی مقام محمود کی بات ہے. تو مقام محمود کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کو قیامت کے دن اٹھایا جائے گا, میں اور میری امت ایک ٹیلے پر ہوں گے, اور میرا رب مجھے سبز رنگ کی پوشاک پہنائے گا, پھر مجھے اجازت دی جائے گی کہ میں وہ کہوں گا جو اللہ چاہے گا. بس یہی مقام محمود ہے, یعنی تمام مخلوق کی زبان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف جاری ہو جائے گی, اور وہ کس کی تعریف کریں گے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی. یہ وہ مقام محمود ہے جس کی ہم نماز کے بعد بھی دعا میں ہم ذکر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مقام پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکھے. آمین ثم آمین. اور اے حبیب یوں عرض کرو کہ اے میرے رب مجھے پسندیدہ طریقے سے داخل فرما اور مجھے پسندیدہ طریقے سے نکال دے, اور میرے لیے اپنی طرف سے مددگار قوت بنا دے. اور تم فرماؤ کہ حق آیا اور باطل مٹ گیا, بے شک باطل کو مٹنا ہی تھا. باطل تو مٹے گا, ظلم تو اینڈ ہوگا, فلسطین کے مسلمانوں کو طاقت تو ملے گی. آج مسلمان جو کوشش کر رہے ہیں انہیں عروج ملے گا ہی, اس پہ پورا یقین رکھیں اور اپنی دعائیں کرتے جائیں. اور اللہ سے یہ بھی دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی کسی قوت کا حصہ بنا دے کہ ہم
اس روز سرخرو ہو جائیں. اور ہم قرآن میں دو چیز اور ہم قرآن میں وہ چیز اتارتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے اور ان سے ظالموں کو خسارہ ہی بڑھتا ہے. قرآن اٹ سیلف جو ہے نا یہ شفا ہے اور ہمیں یہ مانگنی چاہیے. اور قرآن کی کسی بھی آیت کو سب سے زیادہ کس کا تذکرہ کیا گیا؟ سورہ فاتحہ. کوئی تکلیف ہے آپ سورہ فاتحہ کا ورد جاری کر دیں, اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کی وہ تکلیف دور ہو جائے گی. اور مختلف آیات جو آیات شفا کے طور پہ ہمیں ملتی ہیں, کارڈز ملتے ہیں, ان کو ضرور پڑھیں. ان میں دو چیزیں بہت ضروری ہیں. کیا؟ آپ کا پورا اعتقاد ہو کہ یہ چیز مجھے, ایمان پکا ہو, مستحکم ہو, اخلاص ہو کہ یہ چیز مجھے انشاءاللہ شفا دے گی. اور جب ہم انسان پر احسان کرتے ہیں تو وہ منہ پھیر لیتے ہیں اور اپنی طرف سے دور ہٹ جاتا ہے, اور جب اسے برائی پہنچتی ہے تو مایوس ہوتا ہے. تم فرماؤ, سب اپنے اپنے انداز پر کام کرتے ہیں تو تمہارا رب اسے خوب جانتا ہے جو زیادہ ہدایت کے راستے پر ہے. اور تم سے روح کے متعلق پوچھتے ہیں, تم فرما, روح میرے رب کے حکم سے ایک چیز ہے اور اے لوگوں تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا ہے. اور اگر ہم چاہتے تو ہم جو آپ کی طرف وحی بھیجتے ہیں اسے لے جاتے, پھر تم اپنے لیے اس پر ہمارے حضور کوئی دلیل نہ پاتے, مگر تمہارے رب کی رحمت ہی ہے, بے شک تمہارے اوپر اس کا بڑا فضل ہے. تم فرماؤ, اگر آدمی اور جن سب اس بات پر متفق ہو جائیں کہ اس قرآن کی مانند لے آئیں تو اس کا مثل نہ لا سکیں گے اگرچہ اس میں ایک دوسرے کے مددگار ہوں. پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا چیلنج دیا تھا کفار مکہ کو؟ ایک سورت بنا لو. پھر چیلنج آیا, 10 صورتیں بنا لو, سب کو ملا لو, شریکوں کو ملا لو, مددگاروں کو ملا لو, کافروں کو ملا لو. اب اللہ تعالیٰ کتنا بڑا چیلنج دے رہے ہیں, انسان اور جن سب جو ہیں وہ مل جائیں, پھر بھی کیا ہوگا؟ پھر بھی اس جیسی کوئی صورت نہیں بنائیں گے. فاتو بھی صورت میں مثلی, اس جیسی کوئی صورت انسان نہیں بنائے گا. اور بے شک ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال بار بار بیان کی ہے, تو اکثر لوگوں نے ناشکری کرنے کا کے علاوہ نہ مانا. اور انہوں نے کہا, ہم تم پر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ تم ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ بہا دو یا تمہارے لیے کھجوروں اور انگوروں کا کوئی باغ ہو, پھر تم ان کے درمیان خوب نہریں جاری کر دو, یا ہم پر آسمان ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دو جیسا تم نے کہا ہے, یا اللہ اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لے آؤ, یا تمہارے لیے کوئی سونے کا گھر ہو, یا تم آسمان پر چڑھ جاؤ, اور ہم تمہارے چڑھ جانے پر بھی ہرگز ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہم پر ایک کتاب نہ اتارو جو ہم پڑھیں. تم فرماؤ, میرا رب پاک ہے, میں تو صرف اللہ کا بھیجا ہوا ایک آدمی ہوں. اور لوگوں کو ایمان لانے سے ان کے پاس ہدایت آ جانے کے بعد اسی بات نے منع کر رکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ایک آدمی کو رسول بنا کر بھیجا. تم فرماؤ, اگر زمین میں فرشتے ہوتے جو اطمینان سے چلتے پھرتے تو ہم ان پر آسمان سے کسی فرشتے کو ہی رسول بنا کر بھیجتے. یعنی اگر زمین میں فرشتے ہوتے, انسان نہ ہوتے تو فرشتے آتے. اب انسان ہے, انسانوں کو اگر ہمارے بیچ میں کوئی فرشتہ رسول بنا کے بھیج دیا جاتا ہم اسے فالو کر سکتے؟ سب کے پاس کیا ایکسکیوز ہوتا کہ یہ تو فرشتہ ہے, ہم اسے کیسے فالو کریں, یہ تو افضل مخلوق ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہم جیسے ہی انسان ہمارے لیے رسول کیوں بنا کے بھیجے, ہم سے بہت بہتر تھے لیکن وہ انسان تھے, کیوں؟ تاکہ ہم انہیں بہترین طریقے سے فالو کر سکیں. تم فرماؤ, میرے اور تمہارے درمیان اللہ کافی گواہ ہے, بے شک وہ اپنے بندوں کی خبر رکھنے والا دیکھنے والا ہے, اور جسے اللہ ہدایت دے تو وہی ہدایت پانے والا ہوتا ہے, اور جسے وہ گمراہ کر دے تو تم ہرگز ان کے لیے ان کے سوا کوئی مددگار نہ پاؤ گے. اور ہم انہیں قیامت کے دن ان کے منہ کے بل اٹھائیں گے اس حال میں کہ وہ اندھے اور گونگے اور بہرے ہوں گے. اللہم لا تجلنا منہم, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے, جب کبھی بجھنے لگے گی تو ہم ان کے لیے ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جب کبھی بجھنے لگے گی تو ہم ان کے لیے اور بھڑکا دیں گے. استغفر اللہ, یہ ان کی سزا ہے اس سبب سے کہ انہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا اور کہنے لگے, کیا ہمیں ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے؟ تو کیا ہمیں نئے سرے سے پیدا کیا کر کے اٹھایا جائے گا؟ اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ وہ اللہ جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے ہیں وہ اس پر قادر ہے کہ ان لوگوں کی مثل اور پیدا کر دے, اور اس نے ان کے لیے ایک مدت مقرر کر رکھی ہے جس میں کچھ شبہ نہیں, تو ظالموں نے کفر کے علاوہ کچھ ماننے سے انکار کر دیا. تم فرماؤ, اگر تم لوگ میرے رب کی رحمت کے خزانوں کے مالک ہوتے تو خرچ ہو جانے کے ڈر سے تم انہیں روک رکھتے, اور آدمی بڑا کنجوس ہے. یعنی کہ
اگر انسان کو کچھ دینا پڑ جاتا تو وہ کبھی نہ دیتا، وہ کنجوسی کرتا۔ رزق کے معاملات اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھے، انسان پہ بہت بڑا رحم کیا ہے، کیونکہ انسان اتنا کنجوس اتنا تھوڑ دلا ہے کہ وہ کسی کو کچھ نہ دیتا، وہ کہتا سب کچھ میرے پاس ہی رہے، اور یہ میرا رب ہے جو ہمیں دیے ہی جا رہا ہے۔ اور بے شک ہم نے موسیٰ کو 9 روشن نشانیاں دیں، تو بنی اسرائیل سے پوچھو جب وہ موسیٰ ان کے پاس تشریف لائے تو فرعون نے ان سے کہا، اے موسیٰ بے شک میں تو یہ خیال کرتا ہوں کہ تم پر جادو کیا ہوا ہے، فرمایا یقیناً تو جان چکا ہے کہ نشانیوں کو عبرتیں کر کے آسمان اور زمین کے رب ہی نے نازل فرمایا ہے، اور اے فرعون میں یہ گمان کرتا ہوں کہ تو ضرور ہلاک ہونے والا ہے۔ تو فرعون نے چاہا کہ ان بنی اسرائیل کو زمین سے نکال دے، تو ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو غرق کر دیا، اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے فرمایا اس سرزمین میں سکونت اختیار کرو، پھر جب آخرت کا وعدہ آئے گا تو ہم تم سب کو جمع کر لائیں گے۔ اور ہم نے قرآن کو حق ہی کے ساتھ اتارا، اور حق کے ساتھ ہی یہ اترا، اور ہم نے تمہیں نہ بھیجا مگر خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا۔ تمام رسول کیا کون تھے؟ مبشرین، مبشر اور نذیر، خوشخبری سنانے والے اور ڈر سنانے والے۔ اور قرآن کو ہم نے جدا جدا کر کے نازل کیا تاکہ تم اسے لوگوں پر ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، اور ہم نے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا۔ قرآن کا اصل طریقہ یہ ہے، دیکھیں ابھی تو دورہ قرآن ہو رہا ہے، دورہ قرآن ہوتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ حضرت جبرائیل آتے تھے اور ایک دفعہ ریویژن کے طور پہ قرآن کا دورہ کراتے تھے، ٹھیک ہے، ہمیں کرنا چاہیے۔ لیکن اصل حق کیا ہے کہ تھوڑا سا پڑھیں اور اس پہ تدبر کریں، اس کے اپنے اندر لے کر آئیں اور پھر آگے بڑھیں۔ صحابہ کرام 23 سال میں قرآن نازل ہوا ہے۔ آج ہم چاہتے ہیں ہم 2 سال میں عالم بن جائیں، مفتی بن جائیں، فتوے دینے لگ جائیں، اتنا علم ہمارے پاس آ جائے، نہیں۔ قرآن اور اسلام گریجولی ہی آئے گا، چاہے علم کی صورت میں چاہے عمل کی صورت میں۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ تھوڑا تھوڑا کرتے کرتے اپنے اندر زندگیوں میں اس کو جگہ دینی ہے۔ تم فرماؤ اے لوگوں، تم اس قرآن پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، بے شک جن لوگوں کو اس سے پہلے علم دیا گیا جب ان کے سامنے اس کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ تھوڑی کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا رب پاک ہے، بے شک ہمارے رب کا وعدہ پورا ہونے والا ہے، اور وہ روتے ہوئے تھوڑی کے بل گرتے ہیں، اور یہ قرآن ان کے دلوں کے جھکنے کو اور بڑھا دیتا ہے۔ آیت سجدہ ہے، آپ سب سجدہ ضرور کیجیے گا۔ تم فرماؤ اللہ کہہ رہا، اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو، تم جو کہہ کر پکارو سب اسی کے اچھے نام ہیں۔ ایک رات حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طویل سجدہ کیا اور اپنے سجدے میں یا اللہ یا رحمان فرماتے رہے۔ ابو جہل نے سنا تو کہنے لگا، محمد ہمیں تو کئی معبودوں کے پوجنے سے منع کرتا ہے اور خود دو کو پکارتا ہے، اللہ کو اور رحمان کو، معاذ اللہ۔ اس کے جواب میں یہ آیت کہ میں اللہ کہوں یا میں رحمان کروں، کہوں میں رحیم کروں یا اللہ کے پیارے پیارے نام پڑھوں، وہ تو ایک ہی ذات ہے جو برحق ہے، جو میرا اللہ ہے۔ اور اپنی نماز میں نہ آواز زیادہ بلند کرو اور نہ اسے بالکل آہستہ کرو کر دو، اور دونوں کے درمیان کا راستہ تلاش کرو، اور تم کہو سب خوبیاں اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے لیے بچہ اختیار نہ فرمایا، اور بادشاہی میں اس کا کوئی شریک نہیں، اور کمزوری کی وجہ سے اس کا کوئی مددگار نہیں، اور اس کی اچھی طرح بڑائی بیان کرو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ تھی سورہ بنی اسرائیل۔ اور اگلی جو سورت ہے سورہ کہف، کب پڑھتے ہیں؟ کیوں پڑھتے؟ ایک جمعے سے لے کے اگلے جمعے تک ایک نور ایسا پیدا ہوتا ہے جو آسمانوں تک چھا جاتا ہے۔ اور اس سورت کی ایک اور خصوصیت کیا ہے؟ زبردست، فتنہ دجال سے ہماری حفاظت کرے گا۔ مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال پوچھے، 3 سوال پوچھے، ان میں سے ایک سوال جو تھا وہ اصحاب کہف کے بارے میں تھا، غار والوں کے بارے میں تھا، اس کا جواب دیا گیا ہے۔ سب سے زیادہ عمل کرنا دین کی راہ میں، ایک تو ہر ایک میں مشکل، لیکن سب سے زیادہ مشکل کس کے لیے ہے آج کل؟ جوانوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے۔ اور نوجوان کہتے ہیں کہ آج کل اتنا فتنہ ہے، اتنا فساد ہے، ہم اپنے آپ کو کیسے پروٹیکٹ کریں؟ وی آر لیونگ ان دا ورلڈ، کہ ہم پیچھے بھی نہیں رہ سکتے، ہم کیوں پیچھے رہیں؟ لیکن ہم فتنے سے اپنے آپ کو کیسے بچائیں؟ اصحاب کہف کے بارے میں سب جانتے ہیں، غار والے،
آپ کو پتا ہے وہ غار والے کون تھے؟ سب سے پہلے ہم یہ سورت شروع کرنے سے پہلے ذرا ان غار والوں کے بارے میں تھوڑا جانتے ہیں. اس سورت میں ایسے نوجوانوں کی بات کی گئی ہے جنہیں کسی نبی کا علم نہ تھا اور ان کے ہوتے ہوئے کوئی نبی ان کے پاس نہیں آیا تھا. یعنی وہ ایسے ماحول میں زندہ تھے کہ ان کے پاس کوئی پیغام بھی موجود نہیں تھا اور کوئی پیغام دینے والا بھی نہیں آیا تھا. دوسری بات, ایسی سوسائٹی میں رہ رہے تھے جہاں پہ گریک گاڈز کی پوجا کی جاتی, بت بنے ہوئے تھے جہاں پہ ان کی پوجا کی جاتی تھی. ان نوجوانوں کا تعلق ایکسٹریم ہائی کلاس, جس کو ایلیٹ کلاس کہتے ہیں, اس گروہ سے تھا. غریب نہیں تھے, بےچارے نہیں تھے, ایلیٹ کلاس کے نوجوان تھے. قرآن آنے سے 70 اور 120 سال سے پہلے سے ان کی شہرت ہے, مطلب یہ بہت فیمس تھے. عیسائیوں میں ان کا چرچا بہت تھا, ان کے نام پر کہیں چرچ بنے, ان کے نام پہ ڈفرینٹ رسومات بنی, روزے رکھے گئے, چرچ میں ان کی پکچرز بنا بنا کے لگائی گئی اور ان کو ایکسٹریم ایکسٹرا آرڈینری فضیلت دی گئی. ان کو کیسے جانا جاتا تھا؟ دی سیون سلیپرز کے نام سے یہ مشہور ہو گئے. ان کی پاکیزگی کی ان کی اتنی تعریف کی گئی کہ ان کو ایکسٹریم ایکسٹرا آرڈینری مرتبے پہ لے جایا گیا اور ان کے واقعے میں بہت سی چیزیں تحریف کر دی گئی, بہت سی تبدیلیاں کر دی گئی اور بہت سی غلط باتیں اس کے اندر آ گئی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ غار والوں کے بارے میں کیا جانتے ہو, تو اللہ تعالیٰ نے کہا میں تمہیں بتاتا ہوں کہ سچی بات کیا ہے اور سچا قصہ کیا ہے. قرآن میں اس قصے کی بات کی گئی کیونکہ اس قصے کے بارے میں عیسائیوں نے بڑے بڑے جھوٹ گھڑے اور کافی چیزیں بدل دی, تو اللہ نے اصل حقیقت قرآن میں بیان فرما دی. اللہ نے ان کے ناموں کی لیگسی, جو فضیلت اللہ نے ان لوگوں کو دی تھی, اس کو ریسٹور کیا ہے, اس کو سنبھالا ہے اس سورت میں. اب ہم اس سورت کی طرف جب جائیں گے تو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں. 7 young people جو کہ رچ ہیں, اتنا پیسہ ہے, اتنی دولت ہے کہ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں اور انہیں کوئی ہدایت نہیں ہے ان کے پاس, اور وہ کس میں مبتلا تھے؟ فتنے میں. اور آج ہم کس کے فتنے سے پناہ مانگتے ہیں؟ دجال کے. اسی لیے اس سورت کو کہا گیا کہ اگر فتنوں سے بچنا چاہتے ہو تو سورہ کہف پڑھو, کیونکہ وہ لوگ جن کے پاس کچھ نہیں تھا اور فتنوں میں مبتلا تھے, اللہ نے انہیں پروٹیکٹ کیا اور پھر ہمارے لیے یہ نعمت آ گئی کہ اگر ہم یہ پڑھیں گے تو ہمارے لیے بھی پروٹیکشن ہوگی. سورہ کہف کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے. پچھلی سورت کا آغاز کس سے ہوا تھا؟ سبحان الذی, پاک ہے اللہ. اور اگلی سورت کا آغاز کس سے ہو رہا ہے؟ الحمدللہ الذی, تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل فرمائی اور اس میں کوئی ٹیڑھ نہیں رکھی, لوگوں کی مصلحتوں کو قائم رکھنے والی نہایت معتدل کتاب, تاکہ اللہ کی طرف سے سخت عذاب سے ڈرائے اور اچھے اعمال کرنے والے مومنوں کو خوشخبری دے کہ ان کے لیے اچھا ثواب ہے جس میں ہمیشہ رہیں گے, اور ان لوگوں کو ڈرائے جو کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنا کوئی بچہ بنایا ہے. اس بارے میں نہ تو وہ کچھ علم رکھتے ہیں اور نہ ہی ان کے باپ دادا. کتنا بڑا بول ہے جو اپنے منہ سے نکالتے ہیں, وہ بالکل جھوٹ کہہ رہے ہیں. اگر وہ اس بات پر ایمان نہ لائیں تو ہو سکتا ہے کہ تم ان کے پیچھے غم کے مارے اپنے جان کو ختم کر دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین ہوتے تھے, ہدایت کی بہت فکر تھی, تو اللہ تعالیٰ نے ان سے بوجھ کم کیا کہ تم فکر نہ کرو, یہ لوگ نہیں مانیں گے, تمہارے ذمے صرف پہنچانا ہے ہدایت, میں نے دینی ہے. بے شک ہم نے زمین پر موجود چیزوں کو زمین کے لیے زینت بنایا تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے, اور بے شک جو کچھ زمین پر ہے ہم اسے خشک میدان بنا دیں. کیا تمہیں معلوم ہوا کہ پہاڑی, غار اور جنگل کے کنارے والے وہ ہمیں نشانیوں میں سے وہ ہماری نشانیوں میں سے ایک عجیب نشانی تھے. کیا تھے وہ لوگ؟ غار والے کیا تھے؟ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا. ایک دن بیٹھے ہوئے نوجوان بیٹھے ہوئے ڈسکشن کر رہے ہیں, ڈسکشن کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نہیں اللہ تو ایک ہی ہے, ہر طرف گاڈز ہیں, گریک گاڈز ہیں, کہ فلانا گاڈ گریک گاڈز ہیں نا, انہوں نے ہر چیز کا ایک خدا نعوذ باللہ بنایا ہوا ہے, فلانی چیز کا ایک خدا ہے, فلانی چیز کا ایک, تو کتنے زیادہ انہوں نے بنائے ہوئے. وہاں پہ بیٹھے ہیں, ڈسکشن ہو رہی ہے, جوان لوگ جیسے ایک محفل لگی, ڈسکشن کر رہے ہیں کہ یار اللہ تعالیٰ ایک ہے, اللہ ایک ہی ہے اور ہم نہیں مانتے کہ اللہ تعالیٰ ایک سے زیادہ ہے. اور ایک فیسٹیول آنے والا تھا جنہوں میں انہوں نے بہت سے پکچرز بنائی, بت بنائے اور انہوں نے پورے شہر میں سجا دیے,
और जो बादशाह था उसे जाके उधर की इनॉग्रेशन देनी थी। उससे पहले अल्लाह ने इन्हें हिकमत दे दी, दनाई दे दी, इनको वादानियत पे यकीन आ गया। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि कल इनॉग्रेशन है, कल फंक्शन है, हम तो नहीं जाएंगे। सातों ने कहा बिल्कुल बात सही है हमारा, हम तो एक अल्लाह को मानते हैं, हम तो नहीं जाएंगे, वी आर नॉट गोइंग टू बी अ पार्ट ऑफ इट। तो उन्होंने कोई बड़ा जुर्म नहीं किया, उन्होंने क्या किया, उन्होंने सिर्फ उस फंक्शन में वो लोग नहीं गए, उन्होंने उसका एक किस्म का बायकॉट किया। उस वक्त बादशाह जिस चीज का हुक्म दे दे और कोई बंदा ना माने तो उसकी क्या सजा होती थी, डेथ। हो सकता था उनको मौत के घाट उतार दिया जाता, लेकिन वो क्योंकि एलीट क्लास से बिलोंग करते थे, उन्हें वार्निंग दे दी गई कि दोबारा सोच लो कि तुम लोग क्या बेवकूफी के काम कर रहे हो, वरना तुम लोगों को साथ सख्ती की जाएगी। वो लोग जिनके पास बड़े अच्छे घर थे, बड़े नरम बिस्तरे थे, खाने के लिए हर चीज थी, पैसे थे कि वो ऐश करते, वो निकले घर से और कहां पे पनाह ली, गार। गार में क्या कंफर्ट जोन था, वहां पे ऐशो इशरत थी, और किसके लिए निकले, अल्लाह के लिए। और ये भी नहीं पता उन्हें कि अल्लाह मेरे से क्या चाहता है, बस उन्हें ये पता है कि अल्लाह एक है, अल्लाह ने उनके दिल में डाल दिया। उन्हें ये भी नहीं पता उन्होंने आगे क्या करना है, उन्हें ये भी नहीं पता कि पीछे क्या है, बस उन्हें ये है कि हमने आज के बाद अल्लाह के अलावा किसी के आगे सबमिट नहीं करना। और निकल गए अपने घर के कंफर्ट से और चले गए गार में। आज हम लोग जो अपने कंफर्ट जोन से नहीं निकलना चाहते, एक कंफर्ट जोन बन गया ना, मेरे से तो ये दोस्तों की महफिलें नहीं छूटेंगी, छूटती। मैं अगर आज से कहूंगी कि मैं नाच गाना नहीं सुनती तो मैं मेहंदियों में जाके एंजॉय कैसे करूंगी, फिर मुझे कोई बुलाएगा ही नहीं, मैं अकेली घर में बैठी रहूंगी। हमें चूज तो करना पड़ेगा। और ये देखें, याद रखिएगा, ये आम नौजवान थे ना, ये नबी थे ना, ये रसूल थे ना, ये अल्लाह के वली थे। इन्होंने सिर्फ एक स्टेप लिया टुवर्ड्स अल्लाह और कहा है अल्लाह एक है, हम नहीं मानते इसके अलावा क्या। अल्लाह ताला ने उनका जिक्र कुरान में रख दिया, जो कि बहुत बड़ी हमारे ये रे ऑफ होप है। अगर हम अल्लाह की राह पे चलते जाएंगे तो अल्लाह इंशाल्लाह हमें आला मकाम देगा। अगर हम अपनी चीजों की, अपनी ख्वाहिशात की, अपने आप की नफी करेंगे किसी भी फॉर्म में और अल्लाह की राह में चलते जाएंगे तो अल्लाह हमें वो मकाम देगा। जरूरी नहीं है कि हम नबी और रसूलों या शुरू से ही हम अच्छी रफ शुरू, जब अल्लाह की तरफ आ गए और सरेंडर कर दिया तो अल्लाह ताला ने इन्हें बहुत ज्यादा कामयाबी दे दी। क्या तुम्हें मालूम हुआ कि पहाड़ी, गार और जंगल के किनारे वाले वो हमारी निशानियों में से एक अजीब निशानी है। जब इन नौजवानों ने एक गार में पना ली, यहाँ पे लफ्ज इस्तेमाल हुआ है फितियतु। अल्लाह ताला ने बहुत से लोगों का किस्सा बयान किया लेकिन अल्लाह ताला ने उम्र का जिक्र नहीं किया, यहाँ पे स्पेसिफिकली लफ्ज यूज हुआ है फितियतु नौजवानों के लिए, कि वो नौजवान थे, वो अपनी हर चीज के जोर पे थे, उनकी ताकत भी जोर पे थी, उनकी जवानी भी जोर थी, लेकिन उन्होंने अल्लाह की तरफ रुजू किया। जब इन नौजवानों ने गार में पनाह ली फिर कहने लगे, क्या कहने लगे, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यी लना मिन अमरिना रशदा। ए हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे लिए हमारे मामले में हिदायत के असबाब मुहैया फरमा। कहाँ जा रहे थे, किसी होटल में, किसी लग्जरी आइलैंड में, गार में जा रहे हैं, गार में कुछ अवेलेबल ही नहीं है और अल्लाह से क्या मांग रहे हैं, उसकी रहमत। अगर आज हम अल्लाह की तरफ टर्न हो जाएं और अल्लाह की रहमत मांगना शुरू करें ना, तो ये देखिए कि अल्लाह मेरी जैसी ना चीज को अगर यहाँ बिठा सकते तो अल्लाह क्या क्या नहीं कर सकते। मैं नहीं सोच, ये मौजज़ा जो मेरे सामने खुला है, मैं इस काबिल अभी भी अपने आप को नहीं समझती, लेकिन हमने सिर्फ एक काम करना है, सारी डायरेक्शन और तवज्जो सिर्फ अल्लाह की जात को बना कर, फिर अल्लाह चाहे तो क्या कर रहा है, गार के अंदर जा रहे हैं और अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह ए हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे लिए हमारे मामले में हिदायत के असबाब मुहैया फरमा। किस चीज से उन्होंने दुआ मांगी थी, इखलास से, ईमान से, सच्चे दिल से, और आज कयामत तक अल्लाह ताला ने उनके अल्फाज को महफूज करके इस कुरान में रखा। जरूरी नहीं है कि बड़ी बड़ी दुआएं आए, आए तो बहुत अच्छी बात, बहुत आला बात, जो दुआ दिल से मांगी जाती है ना, असर वही करती है। बहुत सी किताबों में पढ़ी हुई दुआएं हम मांगते रहे और दिल में हमें पता ही ना हम क्या मांग रहे हैं, उसका कोई फायदा नहीं है। दीन को रिस्ट्रिक्ट ना करें। इसमें बताया गया वो आलिम नहीं थे,
وہ فاضل نہیں تھے, ان پہ شریعت نہیں تھی, انہیں کسی نبی کا پتہ نہیں تھا, انہیں دعا مانگنے کا طریقہ نہیں آتا تھا, وہ صرف اللہ کو پکار رہے تھے اخلاص کے ساتھ. کوئی انسان اگر اس کو علم نہیں ہے, وہ صرف اللہ کو پکارے گا اخلاص کے ساتھ, اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ تھام لے گا. کرنا کیسے؟ اخلاص اور ایمان کی دولت اپنے اندر لے کے آنی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کتنا ان کو رتبہ دیا کہ آج تک ہم غار والوں کی باتیں کرتے ہیں, آج تک ہم ہر جمعے ان کی بات کر رہے ہیں, اور کتنی بڑی لرننگ ہے نوجوانوں کے لیے جو کہ آج بڑے ڈپریس ہیں, کہتے ہیں ہم کیا کریں ہم کیا کریں. اگر نوجوان اللہ کی رسی کو تھامے گا, اللہ تعالیٰ اس کو بہت اعلیٰ مقام دے گا. تو ہم نے اس غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی سال پردہ لگا دیا, پھر ہم نے انہیں جگایا تاکہ دیکھیں کہ دو گروہوں میں سے کون ان کے ٹہرنے کی مدت زیادہ درست بتاتا ہے. ہم آپ کے سامنے ان کا ٹھیک ٹھیک حال بیان کرتے ہیں, بے شک وہ کچھ جوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں اضافہ کیا. کیا کیا تھا انہوں نے؟ رب پہ ایمان. جہالیت کے دور میں جب اللہ نے اخلاص اور ایمان دیا, یقین جانے مجھے کوئی دعا نہیں آتی, مجھے عربی کی کوئی دعائیں نہیں آتی, لیکن مجھے یاد ہے اور اکثر میں نے بتایا بھی ہے بہت سے لیکچرز میں, کہ میں ڈائننگ روم میں بیٹھ جاتی تھی اور میرے سامنے ایک درخت ہوتا تھا, میں اس کو دیکھتی رہتی تھی اور میں ہر وقت صرف کہتی تھی اللہ تعالیٰ میرا دل بدل, اور صرف ایک دعا تھی اللہ میرا دل بدل دے, اللہ میرا دل بدل دے. جب میں اس کی آج تفسیر پڑھ رہی تھی رات کو بیٹھ کے, تو مجھے ایسے لگا کہ واقعی یہ تو بالکل اللہ نے سچ کہا ہے کہ تم صرف اگر ایمان سچے دل سے لے آؤ گے, اخلاص لے آؤ گے, باقی سب تو میں تمہیں خود سکھا دوں گا. اللہ نے ان پہ کتنا کرم کیا, ٹھیک ٹھیک اللہ تعالیٰ نے ان کا حال بیان کیا, بے شک وہ کچھ نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے. اگر آج آپ نوجوان جو میرے سامنے بیٹھے ہیں اور آن لائن اتنے لوگ سن رہے ہیں, اگر آپ صرف اللہ کو تھام لیں گے, اللہ آپ کے راستے خود سیدھے کرے گا, اللہ آپ کو صراط مستقیم پہ خود لے کے جائے گا. صرف ایک کام کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ اللہ سے جڑ جانا ہے, اللہ کو تھام لینا ہے, اور اس بات پہ 100% یقین کرنا ہے کہ مجھے بچانے والا کوئی بھی نہیں ہے سوائے اللہ کے. بے شک وہ کچھ جوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں اضافہ کر دیا, اور ہم نے ان کے دلوں کو قوت عطا فرمائی. جب وہ کھڑے ہو گئے تو کہنے لگے ہمارا رب وہ ہے جو آسمانوں اور زمینوں کا رب ہے, ہم اس کے سوا کسی معبود کی عبادت ہرگز نہیں کریں گے, اگر ہم ایسا کریں گے تو اس وقت ہم ضرور حد سے بڑھی ہوئی بات کہنے والے ہوں گے. یہ ہماری قوم ہے, انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں, یہ ان پر کوئی روشن دلیل کیوں نہیں لاتے, تو ان سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے. اور آپس میں کہا جب تم ان لوگوں سے اور اللہ کے سوا جن کو یہ پوچھتے ہیں ان سے جدا ہو جاؤ تو غار میں پناہ لو, تمہارا رب تمہارے لیے اپنی رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے کام میں تمہارے لیے آسانی مہیا کر دے گا. کھڑے ہو گئے پوری قوم کے خلاف اللہ کے لیے. آج ہم کیوں نہیں کھڑے ہو پاتے اپنے نفس کے خلاف اللہ کے لیے؟ آج میں بتاؤں, اگر میں دیکھوں اوور آل, ہمارے اوپر کوئی ظلم تشدد نہیں, ہمیں کوئی منع نہیں کرتا, ہمیں کیا چیز روکتی ہے؟ اپنا نفس. آج کے نوجوان کی سب سے بڑی لڑائی صرف اس کے اپنے نفس کے ساتھ. اگر وہ اپنے نفس کے ساتھ لڑ جائے گا, اس کو کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکتی. اور ہم نے کیوں لڑنا ہے اپنے نفس سے؟ کیونکہ مجھے صرف اللہ چاہیے اور اس کی رضا چاہیے. اور آپس میں کہا جب تم ان لوگوں سے اور اللہ کے سوا جن کو یہ پوچھتے ہیں ان سے جدا ہو جاؤ تو غار میں پناہ لو, تمہارا رب تمہارے لیے اپنی رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے کام میں تمہارے لیے آسانی مہیا کر دے گا. اور اے حبیب, تم سورج کو دیکھو کہ جب نکلتا ہے تو ان کے غار کے دائیں جانب مائل ہو کر نکلتا ہے, اور جب غرور ہوتا ہے تو ان کے بائیں طرف کترا کر گزر جاتا ہے. اللہ کہتا ہے اگر میری اطاعت کرو گے میں کائنات کی چیزوں کو بدل دوں گا, سورج کی ڈائریکشنز کو بدل دوں گا, حالانکہ وہ اس غار کے کھلے حصے میں ہے. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے, جسے اللہ ہدایت دیتا ہے وہی ہدایت پانے والا ہے, اور جسے وہ گمراہ کرے تو تم ہرگز اس کے لیے کوئی راہ دکھانے والا مددگار نہ پاؤ گے, اور تم انہیں جاگتے ہوئے خیال کرو گے حالانکہ وہ سو رہے ہیں, اور ہم ان کے دائیں اور بائیں کروٹ بدلتے رہتے, اور ان کا کتا غار کی چوکٹ پر اپنی کلائیاں پھیلائے ہوئے تھا. اے سننے والے, اگر تو انہیں جھانگ کر دیکھ تو ان سے پیٹ پھیر کر بھاگ جائے اور ان کی ہیبت سے بھر جائے. اللہ کی طرف آئے, اللہ سے مدد مانگی, دعا کی, اللہ تعالیٰ نے اتنے عرصے سلائے رکھا, حفاظت کرتے رہے, سورج کی دھوپ ان پہ نہیں پڑی, کروٹیں بلتا جاتا رہا, کیونکہ اگر ایک ہی سٹیٹ میں آپ زیادہ عرصہ پڑھیں بیڈ سورز ہو جاتے ہیں.
تو اللہ تعالیٰ نے ان کے جسموں کا بھی کتنا خیال کیا. آج اگر ہم اللہ کی رسی کو تھام لیتے ہیں قرآن کے راستے میں لگ دیتے تو کیا اللہ ہمارا خیال نہیں رکھے؟ ہمیں تو توکل کی کمی ہے, ہم اللہ پہ بھروسہ نہیں رکھتے. تو ایسے جڑ جائیں اللہ کو کہ اگر آج میں اللہ سے جڑ گئی ہوں نا, کوئی دنیا کی طاقت میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. اور ویسے ہی ہم نے انہیں جگایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے حالات پوچھیں. ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا تم یہاں کتنی دیر رہے؟ چند افراد نے کہا کہ ہم ایک دن رہے یا ایک دن سے کچھ کم وقت, اور دوسروں نے کہا تمہارا رب خوب جانتا ہے جتنا تم ٹھہرے ہو, تو تم اپنے میں سے ایک کو یہ چاندی دے کر شہر کی طرف بھیجو تاکہ وہ دیکھے کہ وہاں کون سا کھانا زیادہ عمدہ ہے, پھر تمہارے پاس اس میں سے کوئی کھانا لے آؤ, اور اسے چاہیے کہ نرمی سے کام لے اور ہرگز کسی کو تمہاری اطلاع نہ دے. ان کے ذہن میں تو کیا تھا جب وہ وہاں سے نکلے ہیں کہ ہم غار میں پناہ دینے جا رہے ہیں, مطلب تھوڑی دیر ہوئی ہے ہم آپ یہاں پہ ریسٹ کر رہے ہیں, اب کھانا چاہیے. انہوں نے اس وقت کا سکہ, یہ بہت سال سوئے تھے, ابھی آگے تعالیٰ بتاتا ہے کتنے سال, اس وقت کا سکہ لے کے کہا کہ تم آرام سے جانا, آرام سے بات کرنا, کسی کو پتا نہ چلے کہ ہم یہاں پہ چھپے ہوئے ہیں. بے شک اگر انہوں نے تمہیں جان لیا تو تمہیں پتھر ماریں گے یا تمہیں اپنے دین پر پھیر لیں گے, اور اگر ایسا ہوا تو پھر تم کبھی فلاح نہیں پاؤ گے. اور اسی طرح ہم نے ان پر مطلع کر دیا تاکہ لوگ جان لیں کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور یہ کہ قیامت میں کچھ شبہ نہیں. جب وہ لوگ ان کے معاملے میں باہم جھگڑنے لگے تو کہنے لگے ان کے غار پر کوئی عمارت بنا دو. یہی کام ہے ہمارے آج, یہ نہیں سیکھا انہوں نے ایسا کیا عمل کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی فضیلت دے دی. اب ان کے غار پہ کیا کرو, ایک عمارت بنا دو اور ان کو چڑھا دو. اور یہی ہوا تھا, عیسائیوں نے چرچ میں ان کی تصویریں لگا دی, ان کے مقبرے بنا دی اور ان کو پوجنا شروع کر دیا. ہم عمل کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ ہم جھکنے کی طرف ضرور چلے جاتے ہیں لیکن یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ اس بندے نے ایسا کیا کام کیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنا قرب نصیب کیا. لوگ کہیں گے کہ وہ تین میں سے تین ہے جبکہ چوتھا ان کا کتا ہے, اور کچھ کہیں گے وہ پانچ ہے اور چھٹا ان کا کتا ہے, یہ سب بغیر دیکھے اندازے ہیں, اور کچھ کہیں گے وہ سات ہیں اور آٹھواں ان کا کتا ہے. تم فرماؤ میرا رب ان کی تعداد خوب جانتا ہے, انہیں بہت تھوڑے لوگ جانتے ہیں, تو ان کے بارے میں بحث نہ کرو مگر اتنی ہی جتنی ظاہر ہو چکی, اور ان کے بارے میں اس میں سے کسی سے کچھ نہ پوچھو. ان چیزوں میں الجھے ہوئے جسے ہمارے عمل کا تعلق نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑا سبق سکھایا ادھر کہ یہ مت کہو کہ وہ کتنے تھے بیٹھ کے بحث, اب یہاں پہ بحث شروع ہو جائے. نہیں وہ تو فلانے کہتے ہیں اتنے تھے, وہ فلانے کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو وہ کر کے گئے ہیں اس کے بارے میں سوچو کہ انہوں نے آپ کو کیا تعلیم دی ہے. اور ہرگز کسی چیز کے متعلق نہ کہنا کہ میں کل یہ کرنے والا ہوں مگر یہ کہ اللہ چاہے. کیا کہنا چاہیے ہمیں؟ انشاءاللہ. ہمیں یہ نہیں کہنا میں کل یہ کروں گا, بلکہ کہیں گے اگر اللہ نے چاہا تو میں کروں گا. لیکن انشاءاللہ کا کیا مطلب ہے؟ میں اپنی پوری قوت لگاؤں گا پھر اللہ میری مدد کرے گا تو یہ کام ہوگا. یعنی ہم نے انشاءاللہ کب کہنا ہے؟ اپنی پوری قوت ہم نے لازمی لگانی ہے. مگر یہ کہ اللہ چاہے اور جب تم بھول جاؤ تو اپنے رب کو یاد کر لو اور یوں کہو کہ قریب ہے کہ میرا رب مجھے اس واقعے سے زیادہ قریب ہدایت کا کوئی راستہ دکھائے. اور وہ اپنے غار میں 300 سال ٹھہرے اور 9 سال زیادہ. اللہ اکبر. اللہ سے کیا مانگی تھی انہوں نے؟ مدد. کیا ان کے پاس کوئی نبی آئے تھے؟ کیا ان کے پاس کوئی ہدایت آئی تھی؟ کیا ان کا کوئی سپورٹر تھا؟ کیا ان کا کوئی پروٹیکٹر تھا؟ کیا ان کو اپنے آگے منزل نظر آ رہی تھی یا پیچھے وہ کچھ چھوڑ کر آئے تھے؟ کیا کیا تھا؟ ایمان. 300 سال تک میرے اللہ نے انہیں پروٹیکٹ کیا, پھر اٹھایا, پھر دنیا میں لایا, پھر لوگوں نے ان کو اتنا عظیم بنا دیا. تو آج اگر میں اپنی جوانی میں اپنے قوت کے دور میں اللہ کو تھام لوں گی تو کیا میرا اللہ جو ہماری زندگیاں کتنی ہے 60-70-80 اس سے اوپر تو نہیں جا رہی آج کل, بونس ہی چل رہا ہے, تو اللہ مجھے نہیں سنبھالے گا؟ بالکل سنبھالے گا. اس دفعہ جب جمعے کے دن انشاءاللہ سورہ کہف پڑھیں گے نا, اللہ سے وعدہ کر لیجئے گا یا اللہ میں تیری اور تو میرا, بس اس کے آگے اور کچھ نہیں. اور وہ اپنے غار میں 300 سال ٹھہرے اور 9 سال زیادہ. تم فرماؤ اللہ خوب جانتا ہے وہ جتنا ٹھہرے, آسمان اور زمین کے سب غیب اسی کے لیے ہیں, وہ کتنا دیکھنے والا اور سننے والا ہے, ان کے لیے اس کے سوا کوئی مددگار نہیں, اور وہ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا. اور اپنے رب کی کتاب سے اس وحی کی تلاوت کرو جو آپ کی طرف بھیجی گئی ہے, اس کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں, اور تم ہرگز اس کے سوا کوئی پناہ نہ پاؤ گے. تلاوت کرنے کا مطلب کیا ہے؟ پڑھو.
تلاوت کرنے کا ظاہری مطلب ہے, ضرور تلاوت کریں اچھے آواز میں پڑھیں, لیکن اصل چیز تلاوت کیا ہے, اس کی فرما برداری کرو, اس کے احکامات پہ چلو, اور اپنی جان کو ان لوگوں کے ساتھ مانوس رکھو جو صبح اور شام اپنے رب کو پکارتے ہیں, اس کی رضا چاہتے ہیں. نیک لوگوں کی ساتھ رہو, ایسے لوگوں کے ساتھ رہو جو تمہیں نیکی کی طرف مجبور کریں, نیک لوگوں کی روش اختیار کرو, اور اپنی جان کو ان لوگوں کے ساتھ مانوس رکھ جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں, اس کی رضا چاہتے ہیں, اور تیری آنکھیں دنیاوی زندگی کی زینت چاہتے ہوئے انہیں چھوڑ کر اوروں پر نہ پڑیں, اور ان کی بات نہ مان جس کا دل ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا, اور اپنی خواہش کے پیچھے چلا اور اس کا کام حد سے گزر گیا. برے لوگوں کی روش انسان نے نہیں رکھنی, اور تم فرما دو کہ جب تمہارے رب کی طرف سے, اور تم فرما دو حق تمہارے رب کی طرف سے ہے, جو وہ چاہے جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے, بے شک ہم نے ظالموں کے لیے وہ آگ تیار کر رکھی ہے جس کی دیواریں انہیں گھیر لیں گی, اور اگر وہ پانی کے لیے فریاد کریں تو ان کی فریاد اس پانی سے پوری کی جائے گی جو بگلائے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا. اللہم علی تجلی منہم, جو ان کے منہ کو بھون دے گا. اللہم علی تجلی منہم. کیا ہی برا پینا, اور دوزخ کیا ہی بری ٹھہرنے کی جگہ ہے. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے, کون لوگ؟ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, ہم ان کا اجر ضائع نہیں کریں گے جو اچھے عمل کرنے والے ہوں. ان کے لیے ہمیشگی کے باغات ہیں, ان کے نیچے نہریں بہتی ہیں, انہیں ان کے باغوں میں سونی کے کنگن پہنائے جائیں گے, اور وہ سبز رنگ کے باریک اور موٹے ریشم کے کپڑے پہنیں گے, وہاں تختوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے. یہ کیا ہی اچھا ثواب ہے, اور جنت کی کیا ہی اچھی آرام کی جگہ ہے. اللہ ہم سب کو اس جنت میں لے کے جائے جیسے ایسے ہی ہم سارے بیٹھے ہوں, ایسے تخت لگے ہوں, تکیوں پہ ہم بیٹھے ہوں, اور ہم کہے الحمدللہ ہم دنیا کی تکلیفیں کاٹ کے آتے ہیں. آمین. اور ان کے سامنے دو آدمیوں کا حال بیان کرو کہ ان میں ایک آدمی کے لیے ہم نے انگوروں اور دو باغ بنائے, اور ان دونوں باغوں کو کھجوروں سے ڈھام دیا, اور ان کے درمیان میں کھیتی بھی بنا دی, دونوں باغوں نے اپنے اپنے پھل دے دیے, اور ان میں کچھ کمی نہ کی, اور دونوں کے بیج ہم نے ایک نہر میں جاری کر دیے. اور اس آدمی کے پاس پھل تھے تو اس نے اپنے ساتھی سے کہا, اور وہ اس سے فخر و غرور کی باتیں کرتا رہتا تھا, اس نے کہا میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور افراد کے اعتبار سے زیادہ طاقتور ہوں, اور وہ اپنے باغ میں گیا حالانکہ اپنی جان پر ظلم کرنے والا تھا, کہنے لگا میں گمان نہیں کرتا کہ یہ باغ کبھی فنا ہوگا, اور میں گمان نہیں کرتا کہ قیامت قائم ہونے والی ہے, اور اگر مجھے میرے رب کی طرف لوٹایا بھی گیا تو میں ضرور اس باغ سے بہتر پلٹنے کی جگہ پا لوں گا. ایسے لگتا ہے جیسے ہم لوگ سوچتے ہیں کہ میں تو کبھی بوڑھی ہوں گی نہیں, میرے پہ تو کبھی بڑھاپا آئے گا ہی نہیں, یا میں تو کبھی کمزور ہوں گی نہیں. سیم وہی روش ہے, تکبر تکبر تکبر. اس کے ساتھی نے اس کے فخر و غرور کا باتوں کا جواب دیتے ہوئے کہا, کیا تو اس کے ساتھ کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے بنایا, پھر نطفے سے, پھر تجھے بالکل صحیح مرد بنا دیا, لیکن میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں وہ اللہ ہی میرا رب ہے, اور میں کسی کو اپنے رب کا شریک نہیں کرتا. دو کردار دکھائے جا رہے ہیں, ایک وہ جس کو اللہ نے نعمتیں دی اور وہ تکبر کر رہا ہے اور اپنے آپ پہ کر رہا ہے کہ مجھے بڑی چیز ہوں, مجھے چیز مل گئی ہے. دوسرا کیا ہے جو کہتا ہے کیا تم اس تکبر کر رہے جو تم نطفے سے پیدا ہوئے, تمہیں اللہ تعالیٰ نے بنایا اور نعمتیں دی. یہ دونوں کردار کیا ہمیں سوسائٹی میں ملتے ہیں؟ ویری کامنلی ملتے ہیں. اور ایسا کیوں نہ ہوا کہ جب تو اپنے باغ میں گیا تو کہتا یہ سب وہ ہے جو اللہ نے چاہا, ساری قوت اللہ کی مدد سے ہے. جاتا تو کیا کہتا ہے, ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. جب بھی کوئی آپ کی تعریف کرے, جب بھی کوئی آپ کی تعریف کرے تو ضرور پڑھا کریں. ایک تو یہ نظر سے بھی بچاتی ہے, اور انسان سبمٹ کر دیتا ہے کہ ساری قوت اللہ کے لیے جس نے مجھے یہ کوئی بھی کوالٹی کوئی بھی چیز دی ہے. اگر تو مجھے اپنے مقابلے میں مال اور اولاد میں کم دیکھ رہا ہے تو قریب ہے کہ میرا رب مجھے تیرے باغ سے بہتر عطا فرمائے گا, اور تیرے باغ پر آسمان سے بجلی گرا دے تو وہ چٹیل میدان ہو کر رہ جائے, یا اس کے باغ کا پانی زمین میں دھس جائے پھر تو اسے ہرگز تلاش نہ کر سکے, اور اس کے پھل گھیر لیے گئے تو وہ ان اخراجات پر اپنے ہاتھ ملتا رہ گیا جو اس باغ میں خرچ کیے تھے, اور وہ باغ اپنی چھتوں کے بل اوندے منہ گرا ہوا تھا, اور وہ مالک کہہ رہا تھا اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا, اور اس کے پاس کوئی جماعت نہ تھی جو اللہ کے سامنے اس کی مدد کرتی, اور نہ ہی وہ خود بدلہ لینے کے قابل تھا. ہمارے ساتھ کوئی جماعت نہیں ہوگی,
اور ہم تو اس قابل ہی نہیں کہ ہم اپنا بدلہ لے سکیں. یہاں پتہ چلتا ہے کہ تمام اختیار سچے اللہ کا ہے. تمام اختیار کس کا ہے؟ صرف سچے اللہ کا. وہ بہتر, وہ سب سے بہتر ثواب دینے والا اور سب سے اچھا انجام عطا فرمانے والا ہے. اور ان کے سامنے بیان کرو کہ دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہے جیسے ایک پانی ہو جسے ہم نے آسمان سے اتارا, تو اس کے سبب زمین کا سبزہ گھنا ہو کر نکلا, پھر وہ سوکھی گھاس بن گیا جسے ہوائیں اڑاتی پھرتی ہیں. اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی رونق ہیں, اور باقی رہنے والی اچھی باتیں کیا ہیں؟ بل باقیات الصالحات, باقی کیا رہ جائیں گی؟ اچھی باتیں, اچھے اعمال تیرے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے زیادہ بہتر اور امید کے اعتبار سے زیادہ اچھی ہیں. اور یاد کرو جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور تم زمین کو صاف کھلی ہوئی دیکھو گے جس پر پہاڑ وغیرہ کچھ بھی نہ ہوں گے, اور ہم لوگوں کو اٹھائیں گے تو ان میں سے کسی کو نہ چھوڑیں گے, اور سب تمہارے رب کی بارگاہ میں صفے باندھے پیش کیے جائیں گے. بے شک تم ہمارے پاس ویسے ہی آئے جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا. کیسے پیدا ہوئے تھے ہم؟ ننگے, کچھ نہیں کر سکتے تھے, کوئی ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہوگی اپنے آپ کو کور کرنے کے لیے. بے شک تم ہمارے پاس ویسے ہی آئے جیسے تم پہلی بار پیدا کیے گئے تھے, بلکہ تمہارا گمان تھا کہ ہم ہرگز تمہارے لیے کوئی وعدے کا وقت نہ رکھیں گے اور نامہ اعمال رکھ جائے گا. تو تم مجرموں کو دیکھو گے کہ ان میں جو لکھا ہوا ہوگا اس سے ڈر رہے ہوں گے, اللہم علا تجلنا, اور کہیں گے ہائے ہماری خرابی, اس نامہ اعمال کو کیا ہے کہ اس نے ہر چھوٹے اور بڑے گناہ کو گھیرا ہوا ہے. اور لوگ اپنے تمام اعمال کو اپنے سامنے موجود پائیں گے, اللہم لا تجلنا منہم, اور تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا. اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, وہ جنوں میں سے تھا تو وہ اپنے رب کے حکم سے نکل گیا. تو اے لوگوں, کیا تم اسے اور اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو؟ حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں, ظالموں کے لیے کیا ہی برا بدلہ ہے. نہ میں نے انہیں آسمانوں اور آسوں کو بناتے وقت حاضر رکھا تھا, اور نہ خود ان کے بناتے وقت, اور نہ میں گمراہ کرنے والوں کا مددگار بنانے والا ہوں. اور یاد کرو جس دن اللہ فرمائے گا میرے ان شریکوں کو پکارو جنہیں تم میرے شریک گمان کرتے تھے, تو وہ انہیں پکاریں گے تو وہ شریک انہیں جواب نہ دیں گے, اور ہم ان کے درمیان ایک ہلاکت کا میدان بنا دیں گے. اور مجرم دوزخ کو دیکھیں گے تو یقین کر لیں گے کہ وہ اس میں گرنے والے ہیں, اور ان سے پھرنے کی کوئی جگہ نہ پائیں گے. اور بے شک ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی مثال طرح طرح سے بیان فرمائی, اور انسان ہر چیز سے بڑھ کر جھگڑالو ہے. اللہ نے اتنی اگزامپلز دی لیکن انسان پھر بھی بحث کرتا ہے, یہ کیوں ہوا, وہ کیوں ہوا, یہ کیسے ہوا. اور جب لوگوں کے پاس ہدایت آ گئی تو انہیں ایمان لانے اور اپنے رب سے مغفرت مانگنے سے کس چیز نے روکا سوائے اس کے کہ ان پر بھی پہلے لوگوں کا طریقہ آ جائے. آج ہمیں کس چیز نے روک لیا کہ ہم ایمان لائیں اور عمل کریں؟ ہمارے پاس بھی تو ہدایت آ گئی. یا پھر ان پر بہت سی قسموں کا عذاب آ جائے, اور ہم رسولوں کو خوشخبری دینے والے اور ڈر کی خبر سنانے والے بنا کر ہی بھیجتے ہیں, اور کافر باطل باتوں کے ذریعے جھگڑا کرتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے سے حق بات کو مٹا دیں. اور انہوں نے میری نشانیوں کو اور جس نے انہیں ڈرایا تھا اسے مذاق بنا دیا, اور اس سے بڑھ کر ظالم کون جسے اس کے رب کی آیتوں کے ذریعے نصیحت کی جائے تو وہ اسے منہ پھیر لے اور ان اعمال کو بھول جائے جس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہے. آج اگر ہمیں کوئی کہتا ہے نا آپ ظالم ہیں, ہم کہتے ہیں نو, ہم ظالم نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس سے بڑھ کے ظالم کون ہے جو غلط کام کرتا ہے اور آگے بھیجتا ہے اور اعمال میں لکھوا دیتا ہے؟ ہم اپنے اوپر خود ظلم کر رہے ہیں. بے شک ہم نے ان کے دلوں پر غلاف کر دیے تاکہ قرآن کو نہ سمجھیں, اور ان کے کانوں میں بوجھ رکھ دیے ہیں. اور اگر تم انہیں ہدایت کی طرف بلاؤ تو وہ بھی ہرگز کبھی ہدایت نہ پا تو جب ان کو ہدایت کی طرف بلاؤ تو جب بھی ہرگز کبھی ہدایت نہ پائیں گے. اور تمہارا رب بڑا بخشنے والا رحمت والا ہے. اگر وہ لوگوں کو ان کے اعمال کے بنا پر پکڑ لیتا تو جلد ان پر عذاب بھیج دیتا, بلکہ ان کے لیے ایک وعدے کا وقت ہے
جس کے سامنے کوئی پناہ نہ پائیں اور یہ بستیاں ہم نے تباہ کر دیں جب انہوں نے ظلم کیا اور ہم نے ان کی بربادی کے لیے ایک وعدہ کر رکھا اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے خادم سے فرمایا میں مسلسل سفر میں رہوں گا جب تک دو سمندروں کے ملنے کی جگہ نہ پہنچ جاؤں یا مدتوں چلتا رہوں. اس رکوع میں اب آگے کسی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ کیا آپ سے بھی زیادہ کوئی علم والا ہے؟ تب ذکر ہوا تھا حضرت خضر کا اور پھر وہ گئے تھے حضرت خضر علیہ السلام کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے. اور ان کے شاگرد جو یہاں پہ بات ہو رہی ہے وہ کون تھے؟ وہ تھے یوشع بن نون جو تھے وہ ان کے ساتھ اس سفر میں تھے. علم کی محفل میں آ کے بیٹھے ہیں نا طالب علم ہیں. تمام لوگ جو علم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں ان کے لیے بہت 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 زیادہ پوائنٹس ہیں آگے, کیونکہ جب ہم علم حاصل کرنے جاتے ہیں جب تھوڑا سا علم ملتا ہے تو ہمیں لگتا ہے ہماری ٹیچر کو کچھ نہیں آتا. ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں, استاد استاد ہو. آپ کو ہو سکتا ہے اللہ شہرت دے دے, اللہ کو مشہور کرا دے, آپ لوگوں کی نظروں میں ہو جائیں, لیکن استاد سے آگے انسان کبھی بڑھ نہیں سکتا. اور با ادب با نصیب, بے ادب بے نصیب. اور علم حاصل کرنے میں اجلت نہیں کرنی. پیچھے بھی ہم نے ایک مقام پہ پڑھا ہے کہ بے شک نیکی کا کام ہی کرنے میں اجلت کیوں کی جائے, وہ خراب بھی لے آتی. تو آج اس کی ایگزامپلز ابھی آپ پڑھیں گے. تو حضرت موسیٰ کے ساتھ کون تھے؟ ان کے خادم یوشع بن نون کی بات ہو رہی ہے. اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے خادم سے فرمایا میں مسلسل سفر میں رہوں گا جب تک دو سمندروں کے ملنے کی جگہ نہ پہنچ جاؤں یا مدتوں چلتا رہوں گا, پھر جب وہ دونوں دو سمندروں کے ملنے کی جگہ پہنچے تو اپنی مچھلی بھول گئے اور اس مچھلی نے سمندر میں سرنگ کی طرح اپنا راستہ بنا لیا. پھر جب وہ وہاں سے گزر گئے تو موسیٰ نے اپنے خادم سے فرمایا ہمارا صبح کا کھانا لاؤ, بے شک ہم اس سفر سے بڑی مشقت کا سامنا ہوا ہے. خادم نے عرض کیا سنیے جب ہم نے اس چٹان کے پاس آرام کے لیے ٹھکانہ بنایا تھا تو بے شک میں مچھلی کے متعلق بھول گیا اور مجھے شیطان ہی نے اس کا ذکر کرنا بھلا دیا, اور ہوا یہ کہ مچھلی نے سمندر میں اپنا راستہ بڑا عجیب بنایا. موسیٰ نے فرمایا یہی تو ہم چاہتے تھے. پھر وہ دونوں اپنے قدموں کے نشانات دیکھتے ہوئے واپس لوٹ گئے. مچھلی ایک نشانی تھی کہ جہاں پہ وہ جائے گی نا اس راستے کی طرف جائیں گے تو حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو جائے گی. تو یہ لوگ آپس میں مصروف ہو گئے, شیطان نے بھلا دیا تو وہ مچھلی نکل گئی. پھر وہ پلٹ کے دوبارہ گئے تھے اس مچھلی کو تلاش کرتے ہوئے تو انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا جسے ہم نے اپنے پاس سے خاص رحم. کس کی بات ہے؟ حضرت خضر علیہ السلام کی بات ہو رہی. تو انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا جسے ہم نے اپنے پاس سے رحمت دی تھی اور اسے اپنا علم تا فرمایا. اس سے موسیٰ نے کہا کیا اس شرط پر میں تمہارے ساتھ رہوں کہ تم مجھے وہ درست بات سکھا دو جو تمہیں سکھائی گئی ہے؟ علم کے لیے سفر کرنا بہت ثواب کا کام ہے. اب تو سورس آف نالج کی سورس ہمارے گھروں میں آ گئی ہے نا, نیٹ اور یہ. پہلے تو یہ تھوڑی ہوتا تھا. پہلے علم حاصل کرنے کے لیے کئی کئی سالوں کا سفر کر کے لوگ جاتے تھے علم حاصل کرنے کے لیے اور انہیں ملتا تھا. اور آج ہم کیا طالب علم ہیں یا ہماری طلب ختم؟ آج ان کی طلب ہی ختم ہو گئی. جو جتنی چیز پاس آتی ہے بے قدری ہو جاتی ہے. تو انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا جسے ہم نے اپنے پاس سے خاص رحمت دی تھی اور اسے اپنا علم دنیا عطا فرمایا. اس نے موسیٰ سے کہا کیا اس شرط پر میں تمہارے ساتھ رہوں کہ تم مجھے وہ درست بات سکھا دو جو تمہیں سکھائی گئی ہے؟ جواب دیا آپ میرے ساتھ ہرگز نہیں ٹھہر سکیں گے, اور آپ اس بات پر کس طرح صبر کریں گے جسے آپ کا علم مہیت نہیں. یعنی علم اگر حاصل کرنا ہے تو صبر کرنا ہے, صبر و تحمل سے حاصل کرنا ہے. موسیٰ نے کہا اگر اللہ چاہے گا تو عنقریب آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے اور میں آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہ کروں گا. کہا تو اگر آپ کو میرے ساتھ رہنا ہے تو مجھ سے کسی شے کے بارے میں سوال نہ کرنا. یہ ایک اصول ہے کہ جب علم حاصل کرنا شروع کرتے ہیں شروع میں اتنے سوال نہیں کر دینے چاہیے, کیونکہ جیسے جیسے منزلیں چڑھتے جاتے ہیں آٹومیٹکلی ان سوالوں کے جواب آپ کو مل جاتے ہیں. تو صبر کے ساتھ پہلے پوری بات سنیں, تحمل کے ساتھ اس کے بعد سوال کریں. تو اگر آپ کو میرے ساتھ رہنا ہے تو مجھ سے کسی شے کے بارے میں سوال نہ کرنا جب تک میں خود آپ کے سامنے اس کا ذکر نہ کر دوں. کئی دفعہ بہت سی باتیں کیونکہ ذہن کچے ہوتے ہیں نا, سمجھ نہیں آتی یا اس کو ہم مس انٹرپریٹ کر لیتے ہیں, اسی لیے وہ باتیں تھوڑی دیر سے بتائی اور پڑھائی جاتی ہیں. پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ جب کشتی میں سوار ہوئے تو اس نے کشتی کو چیر ڈالا. موسیٰ نے کہا کیا تم نے اسے
اس لیے چیر دیا تاکہ کشتی والوں کو غرق کر دو، بے شک یہ تم نے بہت برا کام کیا۔ کہا کیا میں نے کہا نہ کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہ ٹھہر سکیں گے؟ موسیٰ نے کہا میری بھول پر میرا مواخذہ نہ کرو اور مجھے میرے کام کی طرف سے مشکل میں نہ ڈالو۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ جب انہیں ایک لڑکا ملا تو اس نے اسے قتل کر دیا۔ موسیٰ نے کہا کیا تم نے کسی جان کے بدلے کے بغیر ایک پاکیزہ جان کو قتل کر دیا ہے؟ بے شک تم نے بہت ناپسندیدہ کام کیا۔ ایک اور بات کیا ہے، جو ان والے ہوتے ہیں وہ بہت سی چیزیں ایسے کرتے ہیں جو دیکھنے والے کو لگ رہا ہے انہوں نے غلط کی ہیں، لیکن اس میں کیا حکمت ہے یہ آپ کو نہیں پتا، آپ نہیں جانتے اس بات کو۔ کہا میں نے آپ سے نہ کہا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ نہ ٹھہر سکیں گے؟ موسیٰ نے کہا اگر اس مرتبہ کے بعد میں نے آپ سے کسی شے کے بارے میں سوال کروں تو پھر مجھے ساتھ ہی نہ رکھنا، بے شک میری طرف سے تمہارا عذر پورا ہو چکا۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ جب ایک بستی والوں کے پاس آئے تو اس بستی کے باشندوں نے کھانا مانگا، انہوں نے ان دونوں کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر دونوں نے اس گاؤں میں ایک دیوار پائی جو گرنا ہی چاہتی تھی، تو اس نے اسے سیدھا کر دیا۔ موسیٰ نے کہا اگر تم چاہتے تو اس پر کچھ مزدوری لے لیتے۔ کہا یہ میری اور آپ کی جدائی کا وقت ہے، یعنی علم کے راستے میں ٹیچر کو اختیار حاصل ہے کہ اگر ایک بندہ اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز نہیں مان رہا، بات نہیں کر رہا، تو جدائی ڈالی جا سکتی ہے۔ کتنی دفعہ وارننگز دی ہیں، بہت دفعہ۔ اور پھر کہا کہ اب میرے اور آپ کی جدائی کا وقت آ گیا ہے، اب میں آپ کو ان باتوں کا اصل مطلب بتاؤں گا جن پر آپ صبر نہ کر سکے۔ وہ جو کشتی تھی تو وہ کچھ مسکین لوگوں کی تھی جو دریا میں کام کرتے تھے، تو میں نے چاہا کہ اسے عیب دار کر دوں، اور اس کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر صحیح سلامت کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا، تو وہ جو لڑکا تھا تو اس کے ماں باپ مسلمان تھے، تو ہمیں ڈر ہوا کہ یہ لڑکا انہیں بھی سرکشی میں کفر میں ڈال دے گا، تو ہم نے چاہا کہ ان کا رب انہیں پاکیزگی میں پہلے سے بہتر اور حسن سلوک اور رحمت اور شفقت میں زیادہ مہربان عطا کر دے۔ اور بہرحال دیوار کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ شہر کے دو یتیم لڑکوں کی تھی، اور اس دیوار کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان کا باپ نیک دل آدمی تھا، تو آپ کے رب نے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کو پہنچیں اور اپنا خزانہ نکالیں۔ یہ سب آپ کے رب کی رحمت سے ہے، اور یہ سب کچھ میں نے اپنے حکم سے نہیں کیا، یہ ان باتوں کا اصل مطلب ہے جس پر آپ صبر نہ کر سکے۔ زندگی میں اتنے حالات ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں فور دا ٹائم بینگ لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ بہت ظلم ہو گیا ہے، لیکن جو اللہ نے ہمارے مقدر میں لکھا ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں پتا۔ ایک ٹائم پہ آئی وانٹیڈ ٹو بی اے ڈاکٹر، محنت بھی کر لی، کوشش بھی کر لی، نہیں بن رہا، ایڈمیشن ہی نہیں ہو رہا۔ اب جا کے پتا چلتا ہے ایڈمیشن کیوں نہیں ہو رہا، اس میں اللہ کی بہت بہتری تھی، اللہ نے مجھے اس سے بہت بہتر چیز عطا کرنی تھی۔ تو زندگی میں جب آپ کو کوئی چیز نہ ملے تو اللہ کے فیصلوں پہ کیا کریں، رضیت باللہ ربا، اللہ کے فیصلوں پہ راضی رہیں، اللہ سے کوئسچن نہ کریں۔ اور آپ سے ذوالقرنین کے متعلق سوال کرتے ہیں، تم فرماؤ میں ان قریب تمہارے سامنے اس کا ذکر پڑھ کر سناتا ہوں۔ یہ کون سوال کر رہے تھے؟ مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ بے شک ہم نے اسے زمین میں اقتدار دیا اور اسے ہر چیز کا ایک سامان عطا کیا۔ ذوالقرنین ایک عادل بادشاہ تھا، عدل انصاف کرنے والا تھا، اس کا ذکر ہے۔ تو وہ ایک راستے کے پیچھے چلا، یہاں تک کہ جب سورج کے غروب ہونے کی جگہ پہنچا تو اسے ایک سیاہ کیچڑ کے چشمے میں ڈوبتا ہوا پایا، تو اس چشمے کے پاس ہی ایک قوم کو پایا۔ تو ہم نے فرمایا اے ذوالقرنین، یا تو انہیں سزا دے یا ان کے بارے میں بھلائی اختیار کرو۔ کہا بہرحال جس نے ظلم کیا تو ان قریب ہم اسے سزا دیں گے۔ پھر وہ اپنے رب کی طرف لوٹ آیا جائے گا تو وہ اسے بہت برا عذاب دے گا، اور بہرحال جو ایمان لایا اور اس نے نیک عمل کیا تو اس کا بدلہ بھلائی ہے، اور ان قریب ہم اس کو آسان کام کہیں گے۔ پھر وہ ایک راستے کے پیچھے چلا، یہاں تک کہ جب سورج طلوع ہونے کی جگہ پہنچا تو اسے ایک ایسی قوم پر طلوع ہوتا پایا جس کے لیے ہم نے سورج سے کوئی آڑ نہیں رکھی تھی۔ بات اسی طرح ہے جو کچھ اس نے پاس کیا بات اسی طرح ہے جو کچھ اس کے پاس تھا سب کو ہمارا علم محیط ہے۔ پھر وہ ایک اور رستے کے پیچھے چلا۔ حضرت ذوالقرنین کے ڈفرینٹ سفروں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، کیسے وہ دنیا میں گئے، کیسے انہوں نے عدل قائم کیا، کیسے انہوں نے ڈفرینٹ جگہوں پہ حکومتیں کی۔ پھر وہ ایک اور رستے کے پیچھے چلا، یہاں تک کہ جب دو پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو ان
اس نے ان پہاڑوں کے آگے ایک ایسی قوم کو پایا جو کوئی بات سمجھتے معلوم نہ ہوتے تھے. انہوں نے کہا اے ذوالقرنین, بے شک یاجوج ماجوج زمین میں فتنہ فساد مچانے والے لوگ ہیں, تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ مال مقرر کر دیں اس بات پر کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں؟ ذوالقرنین نے کہا جس چیز پر مجھے میرے رب نے قابو دیا ہے وہ بہتر ہے, تو تم میری مدد قوت کے ساتھ کرو. یعنی مال اللہ نے مجھے بہت دیا ہے, مجھے تمہارا مال نہیں چاہیے, لیکن میری ہیلپ کرو, میری مدد کرو قوت کے ساتھ. میں تمہاری اور ان کے درمیان ایک مضبوط رکاوٹ بنا دوں گا, میرے پاس لوہے کے ٹکڑے لاؤ. یہاں تک کہ جب وہ دیوار دونوں پہاڑوں کے کناروں کے درمیان برابر کر دی گئی تو ذوالقرنین نے کہا آگ دھمکاؤ. یہاں تک کہ جب اس لوہے کو آگ کر دیا تو کہا مجھے دو تاکہ میں اس گرم لوہے پر پگھلتا ہوا تانبا اڑیل دوں تو یاجوج اور ماجوج اس پر نہ چڑھ سکیں اور نہ اس میں سوراخ کر سکیں. ذوالقرنین نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے, پھر جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے پاش پاش کر دے گا, اور میرے رب کا وعدہ سچا ہے, اور اس دن ہم انہیں چھوڑ دیں گے کہ ان کا ایک گروہ دوسرے پر سیلاب کی طرح آئے گا اور سور میں پھونک مار دی جائے گی, تو ہم سب کو جمع کر لائیں گے. اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے کسی بھی آزمائش میں نہ لے کے جائے. اللہ ہمیں اس سے پہلے اپنے پاس بلا لے. اور ہم اس دن جہنم کافروں کے سامنے لائیں گے وہ جن کی آنکھیں میری یاد سے پردے میں تھی. اتنے خوش تھے, اتنی پارٹیز کر رہے تھے, اتنے فن کر رہے تھے, اتنی قوالی نائٹس, اتنے کانسرٹس کر رہے تھے کہ یاد ہی نہیں آیا اللہ ہے کہ نہیں, یاد ہی نہیں آیا ہمیں. وہ جن کی آنکھیں میری یاد سے پردے میں تھیں اور جس حق بات سن نہ سکتے تھے, تو کیا کافر یہ سمجھتے ہیں کہ میرے بندوں کو میرے سوا حمایتی بنا لیں گے؟ بے شک ہم کافروں کی مہمانی کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے. تم فرماؤ کیا ہم تمہیں بتا دیں کہ سب سے زیادہ ناقص عمل والے کون ہیں؟ کون ہیں سب سے زیادہ ناقص عمل والے؟ ذرا دیکھیے گا, وہ لوگ جن کی ساری کوشش دنیا کی زندگی میں برباد ہو گئی حالانکہ وہ یہ گمان کر رہے تھے کہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں. جو فرض عبادات نہیں کرتے اور نفل کرتے جاتے ہیں, جو نماز نہیں پڑھتے لیکن چیریٹیز کرتے جاتے ہیں, جن کا ایمان اتنا کمزور ہے لیکن وہ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سب اعمال برباد ہو جائیں گے. انہیں لگتا ہے کہ یہ بہت بڑے کام کر کے جائیں گے لیکن آگے جائیں گے ان کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی رب کی آیات اور اس کی ملاقات کا انکار کیا تو ان کے سب اعمال برباد ہو گئے, بس ہم ان کے لیے قیامت کے دن کوئی وزن قائم نہیں کریں گے. یہ ان کا بدلہ ہے جہنم, کیونکہ انہوں نے کفر کیا اور میری آیتوں اور میرے رسولوں کو ہنسی مذاق بنایا. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے ان کی مہمانی کے لیے فردوس کے باغات ہیں, وہ ہمیشہ ان میں رہیں گے, ان میں کوئی دوسری جگہ بدلہ نہ ان سے کوئی دوسری جگہ بدلنا نہ چاہے گا. تم فرما دو اگر سمندر میرے رب کی باتوں کے لیے سیاہی ہو جاتا تو ضرور سمندر ختم ہو جاتا اور میرے رب کی باتیں ختم نہ ہوتی, اگرچہ ہم اس کی مدد کے لیے اسی سمندر جیسا اور لے آتے. اتنی سپریم اتھارٹی ہے ہمارے اللہ کی. تم فرماؤ میں ظاہراً تمہاری طرح ایک بشر ہوں, مجھے وہی آتی ہے اور تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے, تو جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو اسے چاہیے کہ نیک کام کرے. کتنا کلیئرلی پتا چل گیا کیا کرنا ہے, پھر ہم کس دھوکے میں پڑے. اسے چاہیے کہ نیک کام کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. قرآن کا معجزہ جب کھلتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس معجزے میں کتنی زیادہ باتیں ہیں. اور سورہ کہف, میں امید کرتی ہوں کہ آج کے بعد جب آپ اس کی تلاوت بھی کریں گے, اس پہ غور و فکر کریں گے, تو آپ کے اندر ایمان کی ایک نئی قوت, ایک نیا جذبہ بھر دے گی. جلدی سے ہم شیئرنگز کی طرف جاتے ہیں. جی شیئرنگ سٹارٹ کریں. ہمیں صبر کرنا چاہیے اور اللہ کی راہ میں ہٹ کرنا چاہیے, مہنا ربی اختیار کرنی چاہیے اور اپنے ماں باپ کے سامنے اف تفریح کرنی چاہیے. ماشاءاللہ لکو تعالی بلا. جی بیٹا, ہمیں ہر جمعے کو سورۃ کہف پڑھنی چاہیے, پڑھنے سے ہر مشکل سے اللہ بچائے گا اور اپنے زمان میں رکھے. آمین آمین. جی ہمیں قرآن اور اسلام کو کہنی چاہیے, یعنی کہ ہمیں قرآن کو پورا پڑھ پڑھنا ہے, بالکل آہستہ آہستہ آرام سے پڑھنا ہے اور اپنے اعمال میں امپلیمنٹ کرنا بہت بہت ضروری ہے. جی جناب, میں
اس سے جو میں نے خاص لی ہے وہ یہی ہے کہ غائب کا یوں صرف اللہ کو ہے. ہمارے اچھے یا برے حالات جو بھی آتے ہیں اس کے پیچھے ہمارے لیے کیا اللہ نے سوچا ہوا ہے وہ صرف اللہ ہی جان سکتا ہے. تو اگر ہمیں خوشی ملے تو اس پہ بھی الحمدللہ, اور اللہ کو ایسا کام ہو جو کہ پسند نہیں ہے تو اس میں بھی اللہ کے ایک کہہ کے اس پہ صبر کر لینا چاہیے, اور بے جا سوال کر کے یا بے جا باتیں کر کے ہمیں اپنے آپ کو اس میں جانا نہیں چاہیے. ہر چیز میں الحمدللہ بالکل اللہ سے مدد مانگنی چاہیے. بے شک اللہ نے سختی بندے کو پسند کیا ہے, بہت زیادہ خاص کرنے والے کو بھی اللہ نے پسند نہیں کرتا, بندے کو بھی اللہ نے ممنوع فرمایا ہے. بالکل جی جناب, لوگوں کی روش اختیار نہیں کرنی, تکبر نہیں کرنا, غرور نہیں کرنا کسی بھی بات پہ, اور رب کے سامنے ہمارا مال اور ہماری اولاد کو کس سے کام نہیں آئے گی بلکہ ہمارے نیک کام, ہماری نیکی, ہمارے اعمال کام ہے. زبردست, اللہ کے رسول کو بشر بناتے بھیجا تاکہ ہم اس پر عمل کر سکیں ان پر, اور انہوں نے جو کام کیے سب کچھ ہمیں بتانے کے لیے, زندگی کیسے گزارنی ہے سارا کچھ ہمیں چاہیے کہ ہم ان پر عمل پیدا ہو سکے, اور ہم نے ہر چیز میں اعتدال پسندی اختیار کرنی ہے, جو کنجوسی بھی نہیں کرنی. بالکل ماشاء اللہ جی بیٹا, میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے, قرآن پڑھنا چاہیے, قرآن پاک کو سمجھنا چاہیے اور اس پہ عمل کرنا چاہیے. بالکل جی جناب, قرآن پاک پر عمل کرنا چاہیے, فضول خرچی نہیں کرنی چاہیے, جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کام بنائے اس پر عمل کرنا چاہیے, اور کسی ایک چیز کے پیچھے بھاگنا نہیں چاہیے, جو اللہ تعالیٰ نے ہماری نصیب میں لکھا وہ ہمیں مل جائے. بے شک بے شک جی, مال اور اولاد دنیا کی رونق ہے, میں مال سالیہ باقی رہنے والے انسان جگرات ہوئے, اس سے انسان کو چاہیے کہ وہ حاصل کرے, حاصل کرنے کا تقاضا کرنا چاہیے, اور رات سفر کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سفر کرنے والا. بے شک جی, سمیرا کاشف صاحب اپنی شیئرنگ دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمیں اپنی جو ہے آس پاس ہم اپنی کمپنی جو ہے وہ اچھی رکھنی چاہیے, کیونکہ آخرت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آخرت میں وہ اپنے امام کے ساتھ اٹھائے جائیں گے, یعنی کہ ہم جن کو فالو کریں وہ انہی کے ساتھ ہمیں اٹھائے جائیں گے. اور جیسے شیطان نے جو کہہ دیا کہ میں نے یہ نہیں کہا تھا, جیسے وہ ایک دم کہے گا کہ بھائی میں وہ ہینڈ ریس کر دے گا کہ جو تم نے کیا وہ تم نے خود کیا, اسی طرح اگر ہم لوگ غلط لوگوں کو فالو کریں گے تو آف کورس وہ لوگ بھی یہی کریں گے, کیونکہ ہر اپنے انسان نے ہر اپنے اعمال کا حساب خود دینا ہے. بے شک بے شک, اپنی شیئرنگ دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی, اس پارے میں جو سب سے اچھی چیز جو مجھے لگی کہ نماز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے ہمارے لیے, اور ہم نے اس کو برڈن سمجھنا نہیں ہے بلکہ اس کو خوبصورت طریقے سے ہم نے ادا کرنا ہے. پھر سورۃ بقرہ کی جو آیات ہیں اس کو ہم نے رات کو سونے سے پہلے ضرور پڑھ کے سونا ہے, اور اپنی زندگی سے اف اور بٹ کو نکال دینا ہے. دین کے معاملے میں ہم نے پورے طریقے سے اس کے ارکان کو ادا کرنا ہے, نہ ہم نے اف کہنا ہے اور نہ بٹ کہنا ہے, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا اس کے اوپر ہم نے عمل کرنا ہے. اور ایک اور جو چیز تھی کولن سدیدہ, اچھی بات کہنی ہے, اور اپنے بچوں کے لیے بد دعا نہیں کرنی. ہمیں نہیں پتا کون سی قبولیت کی گھڑی ہے اور ہم اپنے بچوں کے لیے خیر کے بجائے شر کو مانگ لیں. بے شک, اور بہترین چیز ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگنی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات تو بہت بڑی ہے, جب بھی مانگے اللہ تعالیٰ یہ بھی دے دو وہ بھی دے دو, اور کیونکہ جتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات بڑی ہے اس کے مطابق ہم اس سے ڈھیر ساری نعمتیں بھی مانگ لیں تو وہ بھی کم. بالکل ایسے ہی ہے. اور سب سے جو ضروری جو تھی نا کہ والدین کا حق, وہ ادا کرنا ہے, جن کے والدین زندہ ہیں ان کی خدمت کرنی ہے. اور شیطان جو ہے وہ ہمیں ہر طرح سے کہتے ہیں آگے پیچھے دائیں بائیں سے بہکائے گا, لیکن اوپر اور نیچے سے وہ نہیں ہمیں بہکا, کیونکہ ہم اس میں ہم اپنے سجدوں سے مدد لے سکتے ہیں, اور اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہے, اس کا نور ہے, تو اپنے نوافل جو ہیں ان کو ہم نے رمضان میں زیادہ کرنا ہے. اور حلال زندگی صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے صرف حلال اور طیب کھانا ہے, ہم نے حلال زندگی بھی گزارنی ہے, یعنی حرام کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے. جزاک اللہ خیرن کثیرہ, اور اللہ تعالیٰ سحر باجی کو جلد فردوس میں آرام مقام دے.
جب میں کوئی بات کرتی تھی کہ یہ کیسے ہو, کہتی تھی بیوقوف لڑکی ایسے مت کہا کرو, اللہ تعالیٰ کیسے کہے گا, اللہ تو اتنا بڑا بادشاہ, اسے کھل کے مانگا کرو, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں کھل کے ہر قسم کی نعمت عطا کرے. جی جناب طاہرہ صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے, بے شک اللہ تعالیٰ سب سے بہتر جانتا ہے. اللہ ہمیں کبھی بھی آزمائش میں نہ لائے, اور سب سے زیادہ نہ کو سمجھ جو دنیا میں ہم کام کرتے ہیں وہ فرض پورے نہیں کرتے اور باقی کاموں میں ہم لگے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں فرض پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین سم آمین. ابھی انشاءاللہ آج چاند دیکھیں گے اور رمضان کا اعلان ہو جائے گا. جیسے ہی اعلان ہوگا اس لمحے سے لے کے آپ نے اپنے آپ کو یوٹیلائز بنانا ہے اور اس کی تیاری ابھی سے کرنی شروع کر دینی ہے. کوشش کریں اتنے ویل آرگنائزڈ ہوں کہ پھر جیسے ہی اعلان ہو تو ہم اللہ کی عبادت میں لگ جائیں, کیونکہ سب سے پہلے تو آپ کو تراویح انشاءاللہ پڑھنی پڑے گی. دوسری بات ہے ہر چیز کا فوکس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کو بنا کے کرے. میں نے عبادت اس لیے کرنی ہے کہ مجھے اللہ کی رضا مل جائے, اور اپنے کسی بھی ٹائم کو ویسٹ نہیں کرنا. عقل مند وہ ہوتا ہے جو دیے ہوئے وقت سے بہترین فائدہ اٹھاتا ہے. ہر وقت اپنے آپ کو ذکر و اذکار میں مصروف رکھنا ہے, فضول باتیں نہیں کرنی. کوشش کریں شاپنگز اور ان چیزوں میں, بہت جو ضروری چیزیں ہیں ان کے لیے ضرور باہر جائیں, لیکن اپنا ٹائم آپ لوگ بالکل ویسٹ نہ کریں. ایک اور امپورٹنٹ بات کہ قرآن چاہے تھوڑا ہی پڑھیں اس کا حق ادا کریں, تلاوت کا حق بھی اور عملی حق بھی. کوشش کریں جو چیز پڑھ رہے ہیں اس پہ عمل کریں. دوسرے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ صحیح طریقے سے رمضان نہیں گزارے تو تھانیدار بن کے ان کے پیچھے نہیں پڑھنا, پیار سے محبت سے کہنا ہے. اور پھر بھی اگر کوئی نہیں مان رہا, غفلت کی نیند سویا ہوا ہے, تو اس کے لیے کثرت سے دعائیں کریں. دعا وہ چیز ہے جو آپ کے بچوں کے لیے بہت سے راستے کھول دے گی. یہ رمضان ہماری نجات کے لیے ہمارے پہ فضل اور کرم بن کے آیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, اور اللہ جانے کہ ہم اگلے رمضان تک زندہ رہے نہ رہے. تو اس کا ایک ایک لمحہ بہترین طریقے سے یوٹیلائز کرنا ہے. ہر وقت اللہ کو یاد کریں, اس کے حضور دعا کریں, فرائض کو بہترین طریقے سے کرنے کے بعد نفلی عبادت کی طرف جائیں. نفلی عبادت زیادہ کرنے کے لیے فرائض میں کوتاہیاں نہیں کرنی. تھوڑا دیں زیادہ دیں, صدقہ خیرات کرتے رہیں, اپنی استطاعت کے مطابق دیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کوانٹیٹی نہیں دیکھتا کوالٹی دیکھتا ہے. تو ضرور کریں, اپنے خیر خواہ ضرور رہیں اور باقی مخلوق کی بھی خیر خواہ رہیں. اسی دعا کے ساتھ آئیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللهم اجرنی من النار, اللهم اجرنی من النار. رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا, رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا, رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. یا اللہ, یا غفور الرحیم, یا ارحم الراحمین, یا ذو الجلال والاکرام, تیرے کرم سے, تیری رحمت سے, تیری توفیق سے آج ہم نے 15واں پارہ بھی مکمل کیا. یا اللہ, ہم پہ تیرے کلام پاک پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ, ہم تیرا کلام سننے کے لیے, تیری باتیں سننے کے لیے اور سیکھنے کے لیے اس محفل میں آ کے بیٹھے ہیں. تو تمام حاضرین محفل کا یہاں پہ آنا, بیٹھنا, پڑھنا, سمجھنا, نیکی کے ارادے کرنا اور غور و فکر کرنا قبول فرمانا. یا اللہ, پڑھنے پڑھانے میں جو مجھ سے غلطیاں ہوئیں اس میں میری پکڑ نہ کرنا, یا اللہ مجھے بخش دینا. یا اللہ, ہم سب کی نیتوں کو خالصتاً اپنی طرف خالص کر لینا. یا اللہ, ہمارے اندر کوئی ریاکاری, کوئی شہرت کی طلب, کوئی دکھاوا نہ ہو. یا اللہ, ہمارے دل سے حسد, کینہ, عداوت, بغض, تمام برائیوں کو دور کر دینا.
یا اللہ ہمیں بہترین طریقے سے نماز قائم کرنے والا بنانا اور نوافل میں بھی ہمیں کثرت کرنے والا بنانا، یا اللہ ہمیں صحت کاملہ عطا فرمانا تاکہ ہم بہترین طریقے سے تیرے رمضان کو گزار سکیں۔ یا رب العزت، یا غفور الرحیم، بابرکت مہینہ شروع ہونے والا ہے، یا اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ سے نجات دے دینا، یا اللہ جنت الفردوس کو ہمارا مقدر بنا دینا، یا اللہ سب سے بڑا تحفہ جو کہ تیری رضا کا تحفہ ہے ہماری جھولی میں ڈال دینا۔ یا اللہ ہمیں، ہماری اولاد کو، ہماری آنے والی نسلوں کو دین پہ قائم رکھنا۔ یا اللہ ہمیں فتنہ دجال سے دور رکھنا۔ یا اللہ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تیری رسی کو مضبوطی سے تھام لیں اور سنتوں پہ کثرت سے عمل کرنے والے ہو جائیں۔ یا اللہ ہر وہ برائی جو ہم ظاہری کرتے ہیں اور جو برائی ہمارے اندر چھپی ہے اس سے ہماری نجات دینا۔ یا اللہ، یا غفور الرحیم، ہمیں ایسا بنا دے کہ تو ہم سے راضی ہو جانا۔ یا اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرمانا۔ یا اللہ جو لوگ حج اور عمرہ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانیاں کرنا۔ یا اللہ جن جو تراویاں پڑھانے والے حافظ قرآن ہیں، قاری ہیں، ان کے لیے بہت آسانیاں کرنا۔ یا اللہ سب کی کوششوں کو، یا اللہ ساری کوششیں صرف تیری رضا کے لیے ہیں، یا اللہ ان تمام کوششوں کو قبول فرمانا۔ یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرمانا، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرمانا۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔